अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा ख़ुसूसन अला अफ़ज़लिहिम व ख़ातमिन नबिय्यीन मुहम्मदिनिल अमीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु अज़्ज़ा व जल्ल फ़ी किताबिहिल करीम क़ुल अनदउ मिन दूनिल्लाहि मा ला यनफ़उना व ला यदुर्रुना व नुरद्दु अला अक़ाबिना बअद इज़ हदानल्लाह कल्लज़ी इस्तहवतहु शैतानु फ़िल अर्दि हैरान लहू अस्हाबुन यदऊनहु इलल हुदा अतिना क़ुल इन्ना हुदल्लाहि हुवल हुदा व उमिरना लिनुस्लिमा लिरब्बिल आलमीन। सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबा। आमीन या रब्बल आलमीन। अज़ीज़ दोस्तों, तर्जुमा कुरान और मुख्तसर तशरीह के हवाले से हम 28 नंबर क्लास का आगाज़ कर रहे हैं। इसका मतलब यह है कि इससे पहले हमारी 27 क्लासें हुई हैं और उन 27 क्लासों में हमने सूरा फातिहा से लेकर सूरा इनाम की आयत नंबर 70 तक पढ़ा है और इस 28 नंबर क्लास में हम सूरा इनाम की आयत नंबर 71 से शुरू कर रहे हैं और यही वो आयत है जो मैंने अभी जिसकी तिलावत भी की है। कुछ चीज़ें जो हर दफ़ा मैं रिपीट करता हूँ इस सूरत के हवाले से, वो ये हैं कि ये सूरत, बल्कि इसके साथ इससे अगली सूरत भी जो है वो सूरा आराफ, यानी सूरा नाम और सूरा आराफ जो है ये मक्का के में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आखिरी ज़माने में नाज़िल हुई हैं। आखिरी ज़माने से मुराद ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मक्का का ज़माना है, यानी वही के नज़ूल के बाद का ज़माना, वो 12-13 साल जो है वो बनता है। तो 12-13 साल को अगर हम 3 पर तकसीम करें तो औसत 4 साल जो है वो, तो पहले 4 साल, फिर दरमियानी 4 साल और फिर आखिरी 4 साल। तो ये आखिरी 4 साल जो हैं उस ज़माने के अंदर जो है वो ये सूरा मुबारका, सूरा इनाम हो या सूरा आराफ हो, ये जो है वो नाज़िल हुई। इन सूरतों के अंदर इत्माम हुज्जत किया गया है मुशरिकीन मक्का पर या बनी इस्माइल पर। वैसे तो पैगंबर अलैहिस्सलाम यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के साथ ही इत्माम हुज्जत जो है वो शुरू हो गया, लेकिन यहाँ जाकर ये बात जो है वो मुकम्मल हो गई। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि हमने रसूलों को भेजा, रसूलन मुबश्शिरीन व मुंज़िरीन, हमने रसूलों को मुंज़र और नज़ीर बनाकर जो है वो भेजा, इसलिए ले अल्लाह यकूना अलन नास हुज्जतुम बादर रसूल, ताकि लोगों के पास हुज्जत ना रहे रसूलों के आ जाने के बाद। तो यहाँ वो हुज्जत जिसका आगाज़ वही के नज़ूल के साथ जो है वो शुरू हुआ था, जिसके तमाम का आगाज़ जो है वो शुरू हो गया था, अब ये जो है वो इसकी तकमील हो रही है। तकमील इन सूरतों के अंदर जाकर जो है वो हो गई। और आपको पता है कि इत्माम हुज्जत के बाद 2 चीज़ें होती हैं। एक ये है कि जो ईमान ले आए वो फिर अलहदा हो जाते हैं, और जो ईमान ना लाए उनको फिर इत्माम हुज्जत के बाद सज़ा दी जाती है।
रसूल के आने के बाद यही असूल रहा कि फिर उनको सज़ा दी गई। तो अब ये मक्के वालों को जो सज़ा दी गई, इसका जिक्र फिर इससे अगली दो सूरतें हैं, सूरा इनफाल और सूरा जो है तौबा, और इनके दरमियान भी जो निस्बत है, पहले सूरा इनफाल आ रही है क्योंकि इनफाल से उस सज़ा का आगाज़ हुआ है। इनफाल में बदर का जिक्र है, तो बदर से उस सज़ा का आगाज़ हुआ और वो सज़ा मुकम्मल हो गई सूरा तौबा के अंदर जाकर, जब सूरा तौबा की आगाज़ की आयात जो है वो नाज़िल हो गई, आगाज़ की 6 आयात, और फरमा दिया गया कि अब मुशरिकीन जो है इनको जो है वो यहाँ से जो है वो निकाल दिया जाए अगर वो ईमान नहीं लाते। तो बहरहाल यहाँ जाकर फिर वो उनको उनकी सज़ा का जो है वो जिक्र आया। तो ये समझ लें कि सज़ा का एक उसूल हम इसी सूरत की आयत नंबर 65 में पढ़ चुके हैं। पिछली क्लास में हमने पढ़ा है कि अल्लाह ताला ने कहा कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कह दें, कुल हुवल कादिरो, वो कादिर है, अला अन यबअसा अलैकुम अज़ाबन मिन फौकिकुम, कि वो अतार लाए तुम्हारे ऊपर कोई अजाब जो है वो तुम्हारे ऊपर से, व मिन तहत अर्जुलिकुम, और वो इस पर भी कादिर है कि तुम्हारे जो है वो नीचे से, तुम्हारे पाँव के नीचे से जो है वो कोई अजाब ले आए। और तीसरा क्या है, व यल्बिसकुम शिया, और तुम्हें बांट दे ग्रोहों में, और इस तरीके से तुम्हें जो है वो एक दूसरे की ताकत के ज़रिए से जो है वो मतलब ये है कि सज़ा दे। तो अब ये सज़ा जो बांट कर आ रही है ना, यानी मुसलमान जो है वो उसी माशरे का हिस्सा थे ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत से पहले। तो अब ये दो हिस्से बन गए ना, अब एक हिस्से के ज़रिए से दूसरे को सज़ा दी जा रही है। तो बहरहाल जो है वो अब हम सूरा इनाम की आयत नंबर 71 से आगाज़ करने लगे हैं। फरमाया, कुल ए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप फरमा दें, अनदउ मिन दूनिल्लाह, क्या हम पकारें अल्लाह के अलावा दूसरों को। ये पकारना क्या होता है? दुआ। ये जो हम दुआ मांगते हैं ना, तो ये असल के अंदर जो है वो हम अल्लाह को पुकारते हैं। ये जो आमतौर पर तर्जुमा आता है ना कि हम अल्लाह को पुकारें या अल्लाह के अलावा किसी को ना पुकारो, तो वो ये मतलब है उसका। अच्छा, ये जो दुआ है इसकी अहमियत समझ लें कि दुआ को इबादत की चोटी कहा गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अद्दुआओ मुखुल इबादा, अद्दुआओ हुवल इबादा, दुआ इबादत का मगज है, और जो है वो दुआ ही हकीकत में इबादत है। तो ये समझ लें, बावजूद इसके कि इंसान जो है वो नमाज भी पढ़ रहा है, रोज़ा भी रख रहा है, जिक्र अज़कार भी कर रहा है, लेकिन जिस वक़्त उसे अपने नफ़ा और नुकसान के हवाले से जो है वो किसी से इल्तिजा करनी है, किसी से दरख्वास्त करनी है, तो वो ये इल्तिजा किससे करता है? अल्लाह से करता है या गैर अल्लाह से करता है? तो अगर वो गैर अल्लाह से करता है तो ये बेशक उसने नमाजें पढ़ी हैं, सब कुछ है, यानी उस इबादत के अंदर भी जो सबसे चोटी की चीज़ है यहाँ आकर वो अलहदा हो गया। तो मक्के वाले जो लोग थे या आम मुशरिकीन भी समझ लें, वो कोई बुतों को सजदा नहीं करते थे या बुतों को पूजते नहीं थे या इस तरह नहीं करते थे जो हम समझते हैं। असल में उन पर इत्काद रखते थे, उनके नाम की कुर्बानी कर दी, उनसे उम्मीद रखी, उनके ऊपर जो वो भरोसा रखा कि इनके नाम पर अगर हम कोई सदका करेंगे, खैरात करेंगे, तो हमारी मुसीबत जो है वो इनकी वजह से जो है वो टल जाएगी।
یا اسی طریقے سے کوئی بے اولادا ہے تو وہ یہ امید رکھتا ہے کہ اس بت کے نام کی قربانی کرنے سے جو ہے وہ اولاد مجھے جو ہے وہ مل جائے گی۔ اب یہ ہے پکارنا، اور اسی کا اطلاق پھر جو ہے نا وہ آج ہم نے اپنے اوپر جو ہے وہ کرنا ہے کہ ہم اللہ کی جگہ کس کو پکارتے ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ سب جو ہے وہ غلط کرتے ہیں، جو ٹھیک کرتے ہیں وہ ٹھیک کرتے ہیں، لیکن وہ بھی تو ہے نا جو بچہ پیدا کر کے پھر اس کا نام پیرا دیتا رکھتے ہیں، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ پیر نے دیا ہے۔ ایسے لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ ہم اپنے پیر کا دیا کھاتے ہیں، ہمارے جو کاروبار ہیں، بزنس ہے، جو ہمیں ترقی ہے، جو برکت ملی ہوئی ہے، یہ ہمیں پیر و مرشد کی برکت ہے، اس کی وجہ سے۔ یہ وہی اصل کے اندر جو ہے وہ تصور ہے، اور اس میں یہ فرق نہیں پڑتا کہ یہ نمازیں کتنی پڑھتا ہے اور داڑھی کتنی لمبی ہے اور سجدے کتنے کرتا ہے اور ذکر اذکار کتنے جو ہے وہ کرتا ہے۔ دعا پکارتا کس کو ہے؟ کس سے امید رکھتا ہے؟ اللہ سے یا غیر اللہ سے؟ اور یہ بات سمجھ لیں کہ یہ جو مکے کے لوگ بھی تھے، مشرکین مکہ، یہ اپنے ان معبودوں کو اللہ نہیں کہتے تھے، الہ کہتے تھے، یعنی اللہ تعالیٰ کی الوہیت میں ان کو جو ہے وہ شریک سمجھتے تھے، اللہ کا شریک، یعنی اور اس میں بھی یہ سمجھ لیں، وہ کہتے تھے اللہ نے خود شریک کر لیا۔ بھئی جس طرح ہمارے ہاں بعض اوقات کہتے ہیں جی اللہ نے پیر کو یہ دے دیا ہے تو تانوں کی تکلیف ہے، ٹھیک ہے نا؟ اگر اللہ نے پیر کو دے دیا ہے یہ اختیار کہ وہ کسی کو بچہ دے دے اور کسی کا کاروبار جو ہے وہ بڑھا دے اور کسی کو یہ کر دے اور کسی کو وہ کر دے، یا فلاں مزار والے کو جو ہے وہ اللہ نے دے دیا تو تہاڈا ٹھڈ دکھدا۔ اسی طرح وہ بھی جو ہے وہ کہتے تھے کہ اللہ نے دے دیا ہے۔ اللہ کہتا نہیں دیا میں نے کسی کو بھی۔ اب یہ اللہ کی صفات ہیں، خالق وہ ہے، رازق وہ ہے، وہ کہتا ہے میں نے کسی کو دیا ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ اس طرح بھی بات آ جائے گی کہ جی اللہ تعالیٰ نے اس کو دے دیا ہے، اللہ نے اسے جو ہے وہ یہ اختیار دے دیا ہے، یہ خوبی اس میں اللہ نے جو ہے وہ رکھ دی ہے۔ تو یہ اصل میں اللہ تعالیٰ کی صفات جو ہے نا ان کے حوالے سے دیکھنا ہے کہ یہ صفت اگر اللہ کی ہے تو اللہ کی صفت تو پھر ظاہر ہے اس میں کوئی اس کا شریک نہیں ہو سکتا، نہ اس کے نام میں کوئی شریک ہے، نہ اس کی صفات میں کوئی اس کا جو ہے وہ شریک ہے۔ تو فرمایا کل اے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیں انادو من دون اللہ۔ اب اصل کے اندر مکے کے لوگ جو ہے وہ یہ دباؤ ڈالتے تھے نا کہ جو ہے نا وہ آپ اسی سسٹم کو جو پہلے سے ہمارا معاشرتی ایک سسٹم تھا، یہ معاشرتی سسٹم کیا تھا؟ یہ اس کعبے میں رکھے ہوئے جو بت ہیں ان کے ساتھ اس کا جو وہ لنک تھا نا، تو آپ اس کو چلنے دیں، اسی کے ساتھ جو وہ چلیں، اس کے خلاف جو وہ بات نہ کریں۔ تو فرمایا کل اندعو من دون اللہ، کیا ہم اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر دوسروں کو پکاریں، دوسرے سے دعا کریں؟ اور پھر دعا میں نے پہلے بتایا کہ عبادت ہے، دوسروں کی عبادت کریں۔ ما لا ينفعنا ولا يضرنا۔ اب یہاں پھر نوٹ کر لیں کہ یہ پکارنا کس مقصد کے لیے ہے؟ کسی نفع کے لیے یا کسی نقصان کے لیے؟ وہ ہم جب چھوٹے ہوتے تھے نا تو ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہوا تھا کہ اب یہ بعد کے لوگوں کو تو یہ سمجھ بھی نہیں آنی، اس علاقے میں جو بادل آ جاتے تھے نا، برستے تو وہ نہیں تھے پر گرجتے اتنا گرجا کرتے تھے کہ خوفناک طریقے کے ساتھ۔ اب بارش برسنے لگ جاتی ہے، پھر اوپر آدمی آنکھیں اٹھا کر دیکھتا ہے کہ بادل ہیں۔ تو اس وقت آپ میں سے بھی پرانے لوگوں نے سنا ہوگا تو وہ پھر اس طرح کہتے تھے یا بابا فرید شکر گنج۔ تو مشہور یہ تھا کہ اس کے لوٹے میں آ گئی تھی بجلی تو اس نے لوٹے پر ہاتھ رکھ لیا نکلنے میں۔ بس جاہلیت جو ہے وہ اسی طریقے سے جو ہے وہ پھر یا آپ دیکھیں بجلی گرجی ہے تو پکارا کس کو ہے؟ اللہ کو نہیں پکارا، اس کو پکارا ہے جس کے قابو میں بجلی ہے، جس نے بجلی کو بنایا ہے اس کو نہیں پکارا۔ یہ ہے اصل میں پکارنا، ٹھیک ہے نا؟
میں نے ایسے بندے دیکھے ہیں کہ کاروبار ان کے چلتے ہیں اور یہ پیروں کے نام کے اوپر انہوں نے تصور یہی ہے کہ یہ پیر دا دتا کھانے ہیں. ما لا ينفعنا ولا يضرنا، یعنی ہم اس سے مانگیں، اس سے دعا کریں، اس سے امید رکھیں جو نہ ہمیں کوئی نفع دے سکتا ہے نہ ہمیں کوئی نقصان دے سکتا ہے. ولا نرد ولا عقابنا، اور ہم پھر جائیں اپنی جو ہے وہ وَنُرَدُّ عَلَىٰ عَقَابِنَا، اور ہم پھر جائیں اپنے پیچھے ایڑیوں کی طرف، یعنی ایڑیاں پیچھے ہوتی ہیں نا تو اباؤٹ ٹرن پیچھے پھر جائیں. پیچھے پھرنے سے مطلب یہ ہے کہ جب یہ اللہ کی طرف سے قرآن کا نزول نہیں ہوا تھا تو اس سے پہلے جو تصورات تھے عام معاشرے کے، تو ہم اس کو تو مطلب ظاہر ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکیلے نہیں ہیں، اور بھی لوگ تھے جو شرک نہیں کرتے تھے، لیکن اب سارے تو ایسے نہیں تھے نا. اب مطلب یہ ہے کہ 12-13 سال ہو گئے ہیں دعوت کو، جو وہ اور لوگ بھی آ گئے ہیں، کچھ 100-150 بندہ ہے، تو ان میں بہت سارے لوگ تھے جو اسی نظام کے تحت ہی چل رہے تھے نا. تو اب تمہارا کہنا یہ ہے کہ ہم دوبارہ اسی پر چلے جائیں، اسی طرح جس طرح تم جو ہے وہ غیر اللہ سے امیدیں رکھتے ہو یا پہلے رکھتے تھے، اسی طرح جو ہے وہ ہم اسی جگہ لوٹ جائیں. بعد اذ ہدانا اللہ، اس کے بعد کہ اللہ نے ہمیں ہدایت دے دی، ہمیں یہ سمجھ آ گئی کہ یہ ہم نے غیر اللہ کو نہیں پکارنا. غیر اللہ ہمارا نہ کوئی نفع نہ کوئی نقصان، اس کا کوئی اختیار نہیں رکھتا. کالذی استہوتہ الشیطان فی الارض حیران، اس شخص کی مانند جسے شیطان نے بھٹکا کر جو ہے وہ جنگل کے اندر، شیطانوں نے بھٹکا کر جنگل کے اندر سرگرداں آوارہ چھوڑ دیا ہو، ہم اس شخص کی طرح ہو جائیں. لہو اصحاب یدعونہ الی الہدی ائتنا، حالانکہ اس کے کوئی ساتھی بھی ہیں جو اسے پکارتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آ جاؤ ہدایت کی طرف، آ جاؤ، آ جاؤ ہماری طرف آ جاؤ، ہدایت یہ ہے. قل، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیں، ان ھدی اللہ ھو الھدی، بے شک ہدایت تو وہی ہے جو اللہ کی طرف سے آئی ہے. وَأُمِرْنَا لِنُسْلِمَ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ، اور ہمیں تو حکم دیا گیا ہے کہ ہم فرما بردار بن کر رہیں رب العالمین کے، جہانوں کے رب کے فرما بردار بن کر رہیں. وَأَنْ أَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَاتَّقُوا، اور یہ بھی ہمیں حکم ہے کہ ہم نماز کو قائم رکھیں اور اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہیں کہ کہیں نماز ضائع نہ ہو جائے یا کوئی اللہ کی نافرمانی نہ ہو جائے. وَهُوَ الَّذِي إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ، اور اسی کی جانب تم بھی اکٹھے کیے جاؤ گے. تمہیں ڈر نہیں ہے، ہمیں تو ڈر ہے، لیکن یہ بات سمجھ لو اکٹھے تم نے بھی اس کے سامنے ہونا ہے، اور مطلب یہ ہے کہ اس کا حساب تم نے دینا ہے. وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِالْحَقِّ، اور وہی ذات ہے جس نے پیدا کیا آسمانوں کو اور زمین کو بالحق، با مقصد، فضول نہیں. خالق السماوات والارض بالحق، یعنی اس نے آسمان اور زمین جو ہے وہ با مقصد پیدا کیا، فضول پیدا نہیں کیا. حق کا مطلب یہ ہے. وَيَوْمَ يَقُولُ كُن فَيَكُونُ، اور جس دن وہ چاہے گا، مطلب یہ ہے کہ اس حشر کو برپا کرنا چاہے گا. تمہیں اکٹھا کرنے کا پیچھے ذکر آ گیا نا کہ اسی کے پاس تم نے اکٹھا ہونا ہے. تو جس دن اس نے اکٹھا کرنا ہے تو اس کے لیے اسے کوئی بہت زیادہ تردد کی ضرورت نہیں ہے، بہت زیادہ کوئی مشقت کی ضرورت نہیں ہے. وَيَوْمَ يَقُولُ كُن فَيَكُونُ، اور وہ دن جس دن وہ کہے گا کن تو فیکون، وہ ہو جائے گا، حشر برپا ہو جائے گا. قولہ الحق، اور اس کا قول، اس کا یہ حکم، اس کا یہ کن کہنا، یہی کافی ہوگا، اسی سے کام چل جائے گا. وَلَهُ الْمُلْكُ يَوْمَ يُنْفَخُ فِي الصُّورِ، اور اسی کی بادشاہی ہوگی جس دن سور میں پھونک مار دی جائے گی. بادشاہی تو آج بھی اس کی ہے، لیکن چونکہ انسانوں کو ہمیں اللہ تعالیٰ نے اختیار دیا ہے. اگر یہ اختیار نہ ہو تو پھر امتحان نہیں بنتا، ٹھیک ہے نا. تو کہ ایک درجے کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو اختیار دیا ہے تو بس وہ اختیار ہے
جو اس دن ختم ہو جائے گا. اس دن کل کا کل اختیار اللہ کے ہاتھ میں ہوگا, اسی کی بادشاہی ہوگی. جیسے قرآن کریم میں دوسرے جو مقام کے اوپر آیا سورہ مومن کے اندر کہ اس دن پھر ککار لگے گی, لمن الملک اليوم, بتاؤ دنیا میں تم نے اپنی اپنی بادشاہی قائم کی ہوئی تھی. یہ بادشاہی آپ یہی نہ سمجھیں کہ میں نے تو قائم نہیں کی. آپ نے اپنے گھر میں بادشاہ سے کم نہیں ہوتے. جب بیوی کے ساتھ آنکھیں نکال کر بات کرتے ہیں, ماں باپ کے ساتھ کرتے ہیں, جب آپ اپنے کاروبار فیکٹری کے اندر کھڑے ہوتے ہیں, جب آپ اپنی زمین کے اندر جب وہ کھڑے ہوتے ہیں, تو جو آپ کہتے نہیں ہیں کہ میں ہوں اس کا مالک, ٹھیک ہے, تو پھر اس وقت آپ کی گفتگو اور وہ سارے انداز جو ہیں وہ بادشاہی کے ہیں. ٹھیک ہے, چھوٹی بادشاہی بھی ہوتی ہے, بڑی بھی ہوتی ہے. تو فرمایا اس وقت سب بادشاہیاں ختم ہو جائیں گی, سب اختیار ختم ہو جائیں گے. وَلَهُ الْمُلْكُ يَوْمَ يُنْفَخُ فِي الصُّورِ, اور اسی کی بادشاہی ہوگی جس دن سور میں پھونک دیا جائے گا. وہ میں نے شاید آج پوری نہیں آپ کو سنائی. لمن الملک اليوم, اس دن آواز آئے گی کس کی بادشاہی ہے آج, کون ہے کہتا میرا اختیار ہے, کون کہتا میں مالک ہوں. جواب آئے گا للہ الواحد القہار. اب تو وہ صرف اس بادشاہ کی جو قہار ہے. آج رحمان کے ساتھ جو ہے وہ ہم جو رویہ اختیار کرتے ہیں تو ہمیں یہ اس بات کی سمجھنی چاہیے. آج تو وہ رحمان ہے, لیکن اس دن ایک قہار کے سامنے کھڑا ہونا ہے. للہ الواحد القہار, اور وہ ایک ہی ہے اور وہ قہار بھی ہے. عالم الغیب والشہادہ, اور وہ جاننے والا ہے سب ظاہر اور چھپے کا, اس سے تم کیا چھپاؤ گے. وَهُوَ الحکیم الخبیر, اور وہ حکمت والا ہے اور ہر چیز سے خبردار ہے. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ, اور یاد کرو جس وقت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ آزر سے کہا أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً, کیا تم جو ہے وہ بناتے ہو یا عقیدہ رکھتے ہو بتوں کے معبود ہونے کا, یعنی تم بناتے ہو بتوں کو اپنا معبود یا الہ بناتے ہو. انی اراک وقومک فی ضلال مبین, اور میں تو دیکھ رہا ہوں تجھے اور تیری قوم کو کھلی گمراہی کے اندر جو وہ مبتلا. یہاں کئی سارے نا لوگ بحث بھی کر لیتے ہیں, تو وہ کہتے ہیں جی نہیں وہ آزر جو ہے نا وہ چچا تھا, ابراہیم علیہ السلام کے والد کا نام جو ہے وہ تارک تھا. اصل میں اس میں کئی سارے مسئلے ہیں. وہ مسئلے جب آدمی ایک دماغ کے اندر جو ہے نا وہ کوئی چیز بنا لیتا ہے نا, تو پھر اس کو پھر کئی چیزیں کئی اور بھی بننے سدھے کرنے پڑتے ہیں. تو خاص طور پر اس میں ایک گروہ ہے وہ اس بحث میں پڑتا ہے کہ ابو طالب جو ہیں وہ ایمان کے ساتھ دنیا سے رخصت ہوئے, اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد جو ہے وہ کیسے ہو سکتے ہیں کہ ان کے والد جو ہے وہ ایمان نہ لائیں. تو پھر اب ان کو یہ بھی سیدھا کرنا پڑتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کے بھی والد جو تھے نا وہ نہیں تھے, وہ چچا تھے. تو اصل میں بات یہ ہے کہ تورات میں غالباً جو تورات ان کے پاس ہے, یا شاید پہلے کیا تھا, اس میں تارک نام آیا ہے. تو جس طرح کئی چیزوں کو وہاں جو تھی نا اللہ تعالیٰ نے یہاں ان کی تردید کی ہے, اللہ نے یہاں تردید کی ہے کہ وہ تارک ہوگا چچا, لیکن یہ والد تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے. وہ کہتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک کوئی مشرک پیدا نہیں ہوا. یہ دلیل ہے. انی اراک وقومک فی ضلال مبین, میں دیکھ رہا ہوں جو ہے وہ تجھے بھی اور تیری قوم کو بھی کھلی گمراہی کے اندر. یہ بات ٹھیک ہے, پر چچا بھی تو باپ کا بھائی ہے نا, بھائی ہونا وہ بات ہے. وَكَذَلِكَ, جب اللہ یا تو اللہ تعالیٰ یہاں کہہ دیتا نا ابھی تو باپ کو ہی کہتے ہیں, اور قرآن کریم میں ایک جگہ نہیں کتنی جگہ آیا ہے. تو دادا چاچا کہتے رہے, بھائی کہتے رہے, یہ گل ایک دلیل ہے وہ دے خلاف. یہ باتیں تو اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے نا قیامت کے دن تک. قرآن سے پھر آپ اس سے آگے دلیل کہاں سے جا کر لینی ہے.
बताओ आलम। भाई वल्लाहु आलम तो हम तब कहें ना, कोई शक हो, ये तो मौजूद है। ये अभी तो आप ये कहें कि मैं यहाँ तो जो बात है हम तो इसको मानते हैं, बाकी वल्लाहु आलम, ठीक है, आप इसको मशकूक बनाते हैं और किसी दूसरी को जो है वो मानकर, ये तो नहीं है ना। आलमां दी तशरीह असि लैनी है जी, असि अपने व कज़ालिका नूरी इब्राहीम मलकूत अस्समावाति वल अर्द, और इस तरीके से हमने दिखाए इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अपनी जो है वो आसमान और ज़मीनी बादशाहत जो है उसके अजायबात, वल यकून मिनल मूक़िनीन, और ताकि वो हो जाए यकीन करने वालों में से। फलम्मा जन्ना अलैहिल लैल, और जिस वक़्त उनके ऊपर जो है वो रात हुई, रआ कौकबा, तो उन्होंने देखा एक सितारा, काला हाजा रब्बी, उन्होंने कहा कि ये मेरा रब है। यहाँ असल में कुछ चीज़ें आ रही हैं, मैं पहले आपसे इस हवाले से जिक्र कर दूं, फिर हम इसको जो है वो पढ़ते हैं। बाज़ औक़ात इन चीज़ों को पढ़कर महसूस करता है आदमी कि जैसे इब्राहीम अलैहिस्सलाम का कुछ वक़्त के लिए जो है वो ये एतक़ाद था कि सितारा जो है वो मेरा रब है, इसी तरीके से चाँद जो है वो मेरा रब है, या सूरज मेरा रब है। तो असल के अंदर दे बात समझ लें कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हवाले से अल्लाह ताला कुरान हकीम के अंदर बचपन से ही ये बात जो है वो बताता है कि वो मुवाहिद थे, यानी जिस वक़्त उन्होंने बुतों को तोड़ा था उस वक़्त वो कोई जवान नहीं थे। कुरान करीम के अंदर जब वो आए हैं ना लोग, आकर उन्होंने देखा है कि ये बुत जो है वो तोड़ दिए गए हैं, तो किसने तोड़े होंगे? तो जब वो बातें उनके दरमियान में ये चलती है ना, तो वो कहते हैं कि एक लड़के को हमने देखा है। अब आप खुद समझ लें कि लड़का किसको कहते हैं, तो यानी एक लड़का हमने देखा है, यानी वो कोई उस तरह आम जो लोगों के अंदर शामिल नहीं हो रहा है, यानी छोटा लड़का, तो उसको हमने देखा है जो इनके बारे में अच्छी राय नहीं रखता, इनके ऊपर जो है वो तनकीर करता है। तो मतलब ये है कि वो तोड़ सकता है। तो गोया कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम शुरू से ही मुवाहिद थे, वो उस वक़्त जो है वो बुतों को जो है वो तोड़ रहे हैं, तो ये तो नहीं हो सकता कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ऐसा किया हो। और आगे जब हम जाएंगे तो ये वाज़ेह भी हो जाएगा। ये अल्लाह कहता है कि हमने ये हुज्जत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अता की थी। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यही जो समझ आता है ना, वो यही है कि आम तौर पर जब हम किसी के साथ किसी हवाले से गुफ्तगू कर रहे हों, तो बाज़ औक़ात वो जो सामने आदमी होता है ना, वो हमारी बात को मान नहीं रहा होता, और हमें एतमाद भी होता है कि मैं जो कह रहा हूँ वो ठीक है, वो सच है, लेकिन वो आगे से मान नहीं रहा। इसको मैं एक मिसाल के ज़रिए से आपको समझा देता हूँ। मिसाल के तौर पर आप गाड़ी पर सफ़र कर रहे हैं, तो गाड़ी पर सफ़र करते हुए अब आगे दो रास्ते आ गए हैं, एक आपकी मंजिल की तरफ जा रहा है और एक किसी दूसरी तरफ जा रहा है। ऐसा होता है ना कि बाज़ औक़ात आगे जाकर दो रास्ते आ गए, तो आदमी अब तज़ब्ज़ुब में है कि मैं इस रास्ते पर जाऊं या इस रास्ते के ऊपर जाऊं। अब वो जो ड्राइवर है उसको रास्ते का नहीं पता, लिहाजा वो जो गलत रास्ता है ना उसको मान रहा है कि ये मैं गाड़ी इस रास्ते के ऊपर जाओ लेकर चलूंगा। आप उसके साथ बैठे हुए हैं और आपको ये भी पता है कि इसने आसानी से मानना भी नहीं है, और आप उसे एक दो दफा आपने कहा कि नहीं वो रास्ता दूसरा है, तो अब आप चुप कर गए कि चले ठीक है जी, नहीं तो फिर जो तू कहता है वही होगा, चल। तो अब आप कुछ वक्त उस रास्ते के ऊपर जब वो चले हैं, तो आखिर क्या होगा? वो मंजिल आ जाएगी। मंजिल आनी नहीं, क्योंकि वो रास्ता गलत है। तो लिहाजा अब आप उसे कहेंगे कि मैंने तुझे वहां ही 2 दफा तो कह दिया था, 3 दफा तो मैंने कह दिया था कि ये रास्ता नहीं है। तो इस तरह इब्राहीम अलैहिस्सलाम चूंकि उन लोगों के अकायद थे, नजरियात थे, तो इस तरह कुछ वक्त जो है वो उनके साथ चले हैं कि चलें देखते हैं, जैसे हम कहते हैं कि चलें भैया ठीक है यही रास्ता है तो इसी के ऊपर चलो, फिर मंजिल तो आएगी ना, रास्ता है तो फिर मंजिल भी आएगी।
تو اس طرح ابراہیم علیہ السلام نے ان کو، اور بالکل انداز وہی ہے جس طرح وہ بت توڑ کر جو ہے وہ انہوں نے ان کو سمجھانے کی کوشش کی تھی، اسی طرح یہ بھی ان کو جو ہے وہ سمجھانے کی کوشش کی ابراہیم علیہ السلام نے، کیونکہ اس معاشرے کے اندر جو ہے وہ ستارہ پرستی بھی تھی، چاند کو بھی وہ پوجتے تھے، سورج کی بھی پرستش کرتے تھے، کئی معبود ان کے جو ہے وہ تھے نا، نمرود بھی تھا۔ تو اب وہ ستارہ پرست جو تھے ان کے پاس گئے ان کو سمجھانے کے لیے یا ان پر حجت قائم کرنے کے لیے۔ فلما جن علیہ اللیل، تو جس وقت ان کے اوپر جو ہے وہ رات طاری ہوئی، رآ کوکبا، تو دیکھا انہوں نے ستارہ سے مراد ستارے تو وہ روز ہی دیکھتے تھے نا، اصل کے اندر ہر ستارے کو وہ بھی نہیں پوجتے تھے، جس طرح جو گائے کو پوجتے تھے نا بنی اسرائیلی، ہر گائے کو نہیں پوجتے تھے، اس میں پھر مخصوص کر لیتے ہیں کہ اس رنگ کی، ایسی شکل و صورت کی، یا یہ اس کی شرائط۔ تو اسی طریقے سے وہ خاص ستارہ، جس طرح ہم کہہ دیتے ہیں کتب ستارہ یا کوئی دوسرا ستارہ، اس طرح وہ مخصوص ستارہ جب نظر آیا، قال ھذا ربی، تو ابراہیم علیہ السلام نے ان سے کہا یہ میرا رب ہے، یعنی تمہارے مطابق یہ میرا رب ہے۔ فلما افلا، تو جس وقت انہوں نے ان کے ساتھ کوئی وقت گزارا ہوگا، تو فلما افلا، تو جب وہ غائب ہوا، قال لا احب الافلین، تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میں پسند نہیں کرتا غائب ہو جانے والوں کو۔ فلما رأى القمر بازغا، اور جب انہوں نے دیکھا چاند کو چمکتا ہوا، اب یہ چاند کی پرستش کرنے والے ہوں گے، تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا قال ھذا ربی، کیا یہ مطلب یہ میرا رب ہے تمہارے مطابق، میں اس کو رب مانوں؟ پیچھے بھی ہم نے پڑھا نا کہ کیا ہم مانیں اللہ کے علاوہ دوسروں کو جو ہے وہ معبود، شروع کی آیت جہاں سے 71 نمبر آیت میں ہم نے یہ چیز پڑھی ہے نا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی کہا گیا کہ ان سے کہیں کہ کیا ہم مانیں اللہ کے علاوہ دوسروں کو، دوسروں کی عبادت کریں، دوسروں کو الہ مانیں۔ قال ھذا ربی، تو انہوں نے کہا کہ ہاں کیا یہ میرا رب ہے۔ فلما افلا، تو جب وہ غائب ہوا، قال لئن لم یہدنی ربی، اگر مجھے ہدایت نہ دی، تو فرمایا کہ اگر مجھے ہدایت نہ دی میرے رب نے، لاکونن من القوم الضالین، تو میں ہو جاؤں گا گمراہ لوگوں میں سے۔ فلما رأى الشمس بازغا، تو جب انہوں نے دیکھا سورج کو چمکتے ہوئے، اب یہ سورج کی پرستش کرنے والے جو ہیں ان کے ساتھ ان کی بات چیت ہے، مکالمہ ہے۔ قال ھذا ربی، تو انہوں نے کہا کہ کیا یہ میرا رب ہے؟ ھذا اکبر، یہ بڑا ہے، اس وجہ سے تم اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وجہ سے کہتے ہو۔ فلما افلت، تو جب وہ بھی غائب ہوا، قال یا قوم، تو انہوں نے کہا میری قوم کے لوگو، انی بری مما تشرکون، میں بری ہوں، میں لا تعلق ہوں ان سے جن کو تم شریک بناتے ہو، یعنی میں ان کو نہیں مانتا۔ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا، اور میں نے تو اپنا رخ کر لیا ہے یکسو ہو کر اس ذات کی طرف جو بنانے والی ہے آسمانوں کی اور زمین کی۔ وما انا من المشرکین، اور میں مشرکوں میں سے، شرک کرنے والوں میں سے، یا کسی دوسرے کو اللہ تعالیٰ کی صفات میں شریک کرنے والوں میں سے نہیں ہوں۔ وحاجہ قوم، تو جھگڑی ان کی قوم جو ہے وہ ان کے ساتھ، قال اتحاجونی فی اللہ، تو کیا تم جو ہے وہ جھگڑتے ہو اللہ کے بارے میں؟ وقد ہدان، جبکہ اس نے مجھے ہدایت دی ہے۔ ولا اخاف ما تشرکون بہ، اور میں نہیں خوف رکھتا ان کا کوئی بھی جن کو تم اس کا شریک بناتے ہو، یعنی میں کوئی ان کا ڈر نہیں رکھتا جن کو تم اس کا شریک بناتے ہو۔ الا ان یشاء ربی شیئا، سوائے اس بات کے کہ میرے ساتھ جو کرے وہ میرا رب ہی کرے، جو کرنا چاہے، کچھ بھی کرنا چاہے تو میرا رب ہی کرے گا۔ مطلب یہ ہے کہ میں تو صرف اپنے رب کا خوف رکھتا ہوں کہ وہ میرے بھلے برے کا اختیار رکھتا ہے، وہ میرے خیر و شر کا اختیار رکھتا ہے، وہ مجھے نفع دے سکتا ہے اور وہ مجھے نقصان بھی دے سکتا ہے، تو میں ان سے نہیں ڈرتا جن کو تم شریک بناتے ہو۔
वासिअ रब्बी कुल्ल शैइन इल्मा, और मेरे रब का इल्म जो है वो हर शय के ऊपर जो है वो मुहीत है। अफला ततज़क्करून, तो क्या तुम सोचते नहीं हो, गौर नहीं करते हो। वकैफ़ अख़ाफ़ु मा अशरक्तुम, और मैं कैसे डरूं उनसे जिनको तुमने शरीक बना लिया। जबकि वला तखाफून, तुम बिल्कुल नहीं डरते, अन्नकुम अशरक्तुम बिल्लाह, कि तुम अल्लाह के साथ शरीक बना रहे हो। यानी मैं शरीकों से डरूं और तुम अल्लाह से नहीं डरते। मतलब यह है मा लम युनज़्ज़िल बिही अलैकुम सुल्ताना, जबकि उसने तुम्हारे ऊपर कोई सनद नाज़िल नहीं की। यहां बात समझ लें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इब्राहीम अलैहिस्सलाम के माशरे के अंदर जो है वो ये कदर मुश्तरक थी। अल्लाह को वो माशरा भी मानता था और अल्लाह को ये माशरा भी मानता था। वो भी अल्लाह के साथ शरीक बनाते थे और ये भी अल्लाह के साथ शरीक बनाते थे। इसी वजह से ये कहा जा रहा है, यानी अगर बिल्कुल मुल्हिद हो तो अल्लाह को भी नहीं मानता ना, तो उसको क्या कहेंगे कि अल्लाह ने तेरे ऊपर कोई दलील नाज़िल नहीं की। तो इसीलिए कुरान करीम में मक्का वालों के लिए भी बार बार आता है कि अल्लाह ने सनद नाज़िल किया। यानी तुम अल्लाह का घर मानते हो, अल्लाह को मानते हो, तो अल्लाह की तरफ से कोई दलील भी तो हो ना कि मैंने इनको शरीक कर लिया है। ये है असल के अंदर बात। मा लम युनज़्ज़िल बिही अलैकुम सुल्ताना, यानी उसने तुम्हारे ऊपर कोई दलील नाज़िल नहीं की कि ये जो है वो मेरे शरीक हैं। जब तुम उसको मानते हो, अल्लाह को मानते हो, तो फिर उसकी तरफ से कोई दलील होनी चाहिए कि इनको मैंने अपने इख्तियारात में शामिल कर लिया है। अब एक अल्लाह ताला की तरफ से सवाल खड़ा किया गया है और वो सवाल बड़ा जो है वो तवज्जो तलब है। फरमाया फ़अय्युल फ़रीक़ैन अहक़्क़ु बिल अम्न, तो मक्का के लोगों, वैसे सब इंसानों, लेकिन मौके पर ये सूरत कहाँ नाज़िल हो रही है? मक्का में नाज़िल हो रही है ना। और हुज्जत भी किन के ऊपर तमाम की जा रही है? मुशरिकीन मक्का के ऊपर जो की जा रही है। तो वहाँ सवाल फ़अय्युल फ़रीक़ैन अहक़्क़ु बिल अम्न, तो कौन सा फरीक होना चाहिए जो अमन का हकदार हो? फरीक दो हैं, वहां भी फरीक दो थे, मक्का में भी दो ही फरीक हैं। वहां एक तरफ इब्राहीम अलैहिस्सलाम है, या इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ कोई एक दो बंदे जो उनकी बीवी थी, या लूत अलैहिस्सलाम थे, इन्हीं का नाम आता है और तो किसी का नाम नहीं आता। तो ये भी होंगे। गोया एक फरीक ये है। फरीक हमारे यहाँ कहते हैं दो पार्टियां, एक पार्टी ये है इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके साथ जो भी कोई है उस वक्त तक या नहीं है, जो भी है। तो दूसरी पार्टी कौन सी है? वो जो शिरक कर रही है, जो शरीक बना रही है, वो है दूसरी पार्टी। अगरचे एक पार्टी बहुत छोटी है तादाद के एतबार से, तो दूसरी बहुत बड़ी है। तो ये दो पार्टियां हैं। दोनों पार्टियों का दावा क्या है? वो जो नबरूद, उसकी जो वो कौम जो शिरक करने वाली है, उसका दावा ये है कि ऐ इब्राहिम, तू नुकसान उठाएगा हमारे इन माबूदों के हाथों, तेरा कुछ ना कुछ होगा फिर, ठीक है ना। वो जिस तरह हमारे यहाँ लोग जो है वो तसव्वुर बना लेते हैं, कोई फिर किसी का एक्सीडेंट हो गया या कोई और ऐसी बात हो गई, तो फिर वो कहते हैं ये इसी वजह से हो गई। चले मैं यहाँ एक आपको वाक़या सुना दूँ ताकि वो भी आपके इल्म में आ जाए। मुमकिन है किसी के जहन के अंदर ये बात हो, तो वो उसकी भी वजाहत कर दूँ मैं। ये देखें, हमारे यहाँ आमतौर पर लोग जो है वो मुहर्रम के अंदर शादी नहीं करते। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा के दौर तक, तो आप यूं समझ लें दौरे खिलाफत तक, तो ये वाक़या हुआ ही नहीं था ना। हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु शहादत नहीं हुई थी, तो उस वक्त तक तो कोई पाबंदी नहीं है ना। उस वक्त तक तो कोई 10 मुहर्रम में शादी की पाबंदी नहीं है। शरीयत बाद में तो आई नहीं है। शरीयत वही है जो मोहम्मद और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देकर चले गए, ठीक है ना। और उसमें इतनी अकीदत भी नहीं रखी कि जी 70 आदमी जिस दिन शहीद हुए थे उस दिन किसी ने शादी नहीं करनी। 70 आदमी उहद में शहीद हुए थे ना, तो उस दिन शादी नहीं करनी।
اور بعد میں بھی صحابہ کرام نے بھی کوئی ایسی نہیں رکھی کہ جس دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی ہے اس دن شادی نہیں کرنی، ٹھیک ہے نا، یا کوئی اور اس طرح کا کوئی واقعہ ہوا ہے، یا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جس دن شہادت ہوئی ہے اس دن شادی نہیں کرنی۔ بہرحال بعد میں آ کر یہ چیزیں آہستہ آہستہ جو ہے وہ بن گئی مسلمانوں کے اندر۔ جب وہ یہ اس طرح کی چیزیں آ گئی تو یہ بھی ایک چیز بن گئی، اور اب یہ چیز اس درجے راسخ ہو گئی ہے کہ وہ اہل حدیث ہو، وہ بریلوی ہو، وہ دیوبندی ہو، وہ شیعہ ہو، وہ شادی سے پہلے اس بات کا تعین کرتا ہے کہ اس میں محرم تو نہیں آ رہا، یعنی اتنا زیادہ اس کے اثرات ہیں۔ اور پھر ان سے جو اگر کہا بھی جائے تو کہتے ہیں جی چلو پھر کی ہے، غم دا دن ہے، ٹھیک ہے نا، تو اتنا کرنے سے کیا ہو جاتا ہے۔ بہرحال وہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب شادی کی زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی متعلقہ سے، زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، تو اس کے اوپر بھی جب وہ بہت ساری باتیں جب اٹھی، اور آج بھی بعض لوگ یہ کہہ دیتے ہیں کہ جی چلے ٹھیک ہے، حلال ہے، جائز ہے، کیا ضروری تھا۔ یہ میں نے ایک اس طرح گفتگو کرتے ہوئے دیکھا ہے کہ وہ جدید دانشور جب بات چیت کرتے ہیں تو وہ اس طرح کرتے ہیں چلے ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہی ہے، شادی ٹھیک ہی ہے، لیکن کرنا کیا ضروری تھا۔ تو اس طریقے سے جو ہے نا وہ یہ بنا ہوا ہے معاملہ۔ تو بہرحال اس کے اندر میں جو بات بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ڈاکٹر صاحب نے اپنے بیٹے کی شادی کی محرم کی 10 تاریخ کو، اچھا اس کے کچھ دیر بعد، کوئی سال 6 مہینے بعد، ایک ایکسیڈنٹ ہو گیا جس میں ڈاکٹر صاحب کا ایک بھتیجا تھا، ایک کوئی اور تھا۔ بڑے بڑے اخباروں میں بڑے بڑے مضامین چھپے کہ ڈاکٹر صاحب کی وہ بیٹی اور بیٹا جو تھا وہ حادثے کے اندر مر گئے۔ وہ ہے تو ڈاکٹر صاحب کے عزیز ہی تھے، یعنی بڑی خوشیاں بھی لوگوں نے منائی، لیکن میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ وہ نہیں مرے تھے۔ وہ بیٹی جس کی شادی ہوئی تھی، یا آپ یہ سمجھ لیں کہ ڈاکٹر صاحب کی وہ بہو اور بیٹا نہیں مرے تھے، وہ دوسرے تھے، بیٹا بھی نہیں تھا ان کا، بھتیجے تھے۔ تو ڈاکٹر صاحب کا وہ بیٹا جس کی شادی 10 محرم کو ہوئی تھی وہ ابھی بھی زندہ ہے، عاقب سعید صاحب جو پہلے تنظیم اسلامی کے امیر تھے، ان کی شادی ہوئی تھی اور ان کی بیوی ابھی تک تو زندہ ہی ہیں۔ تو وہ عام بات شاید آپ نے بھی سنی ہو یا پھیلی ہوئی ہوگی کہ وہ جی ڈاکٹر اسرار نے 10 محرم کو شادی کی تھی، تو دیکھ لیا نتیجہ، دیکھ لیا انجام پہ۔ تو بہرحال یہ ایک غلط بات ہے جو پھیل رہی ہے۔ تو باقی یہ شریعت تو یہی کچھ ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو وہ دے گئے ہیں۔ ہاں اب آ جائے اس طرف کہ انہوں نے جو ہے نا وہ اب 2 پارٹیاں ہیں، تو ایک پارٹی ہے ابراہیم اور ایک پارٹی ہے قوم۔ قوم کیا کہتی ہے؟ قوم کہتی ہے کہ اے ابراہیم تو یہ جو لحاظ نہیں کرتا ہمارے معبودوں کا، تو کچھ نہ کچھ تیرے کے ساتھ یہ کریں گے، کچھ نہ کچھ تو کسی مصیبت آفت کے اندر جو وہ مبتلا ہوگا۔ اور ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں کہ تم یہ جو اللہ کے ساتھ شریک بناتے ہو تو اس کی وجہ سے تم کسی مصیبت کے اندر آؤ گے، اور ایک مصیبت تو پھر انہوں نے واضح طور پر ہی بتا دی کہ جہنم میں جاؤ گے۔ یعنی دونوں پارٹیاں اپنے اپنے نظریے کے حوالے سے دوسرے کو کیا کہہ رہی ہیں؟ خطرے سے آگاہ کر رہی ہیں۔ وہ بھی خطرے سے آگاہ کر رہے ہیں ابراہیم علیہ السلام کو کہ تمہارے لیے امن نہیں ہے، تمہاری خیریت نہیں ہے، کیونکہ یہ قوم کہہ رہی ہے ابراہیم علیہ السلام کی کہ تم شریک، ہمارے جو بنائے ہوئے شریک ہیں ان کی توہین کرتے ہو، ان کو تم نے توڑا ہے، ان کے اوپر تم ایمان نہیں رکھتے۔ اور دوسری طرف جو ہے وہ ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں کہ تمہارے لیے امن نہیں ہے، تمہارے لیے جو ہے وہ شر ہے، تمہارے لیے جو ہے وہ مصیبت ہے، عذاب ہے، کیونکہ تم اللہ کا شریک بناتے ہو۔ تو اسی طریقے سے مکہ میں بھی 2 پارٹیاں ہیں، ایک محمد اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، ان کے ساتھ ایمان والے ہیں، اور دوسرے وہ ہیں جو وہ پہلے والے نظام کے ساتھ چل رہے ہیں، بالکل وہی ابراہیم علیہ السلام کے معاشرے کی طرح۔ اور وہ بھی کہتے ہیں، مکے کے لوگ مشرکین کہتے ہیں کہ کوئی اسیب، کوئی آفت تمہارے اوپر آئے گی ہمارے ان معبودوں کی توہین کرنے کی وجہ سے، ان کو نہ ماننے کی وجہ سے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ رہے ہیں کہ ایمان نہ لائے
तो सख्त अजाब में मुब्तला कर दिए जाओगे। इस दुनिया में भी अजाब आ जाएगा, यानी दुनिया में भी शर है और आखिरत में भी शर है। दोनों यहाँ भी दोनों फरीक हैं और वहाँ भी दोनों फरीक हैं। तो अल्लाह ताला यहाँ फरमा रहा है फ़अय्युल फ़रीक़ैन अहक़्क़ु बिल अम्न। तो ज़रा सोचो, यानी बात तो सुनाई जा रही है वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम की, और यहाँ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मुखालिफ फरीक है उसके सामने रखी जा रही है, सवाल उठाया जा रहा है। फ़अय्युल फ़रीक़ैन अहक़्क़ु बिल अम्न, कौन सा फरीक है जो अमन का हकदार है इन दोनों में, जो एक दूसरे को धमकी लगा रहे हैं, जो एक दूसरे को खतरात से आगाह कर रहे हैं, एक दूसरे के लिए खतरा बयान कर रहे हैं। तो तुम सोचो कौन सा फरीक है जो सही धमकी लगा रहा है, यानी जो खुद अमन पर है और दूसरे का शर जो है उसको नजर आ रहा है। कौन सा फरीक है जो हकदार है कि वो अमन में रहे। इन कुंतुम तालमून, अगर तुम कुछ जानते हो, तुम्हारे पास इल्म है तो बताओ। अब अल्लाह ताला ने उसका जवाब दिया, अल्लज़ीना आमनू, वो लोग अमन में हैं, उन्हीं के लिए अमन होगा। अल्लज़ीना आमनू व लम यल्बिसू ईमानहुम बिज़ुल्म, और उन्होंने अपने ईमान के साथ जुल्म नहीं मिलाया, जुल्म की आमेज़श नहीं की। और जुल्म में फिर चोटी की चीज़ क्या है? शिरक है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पढ़कर वो आयत सुनाई, इन्न शिरक लज़ुल्मुन अज़ीम, ये तो फिर बहुत ही बड़ा जुल्म है। तो यहाँ ये समझ लें, जुल्म छोटा भी हो तो वो किसी दिन सामने आएगा। अमन नहीं है जालिम के लिए। तो फिर जो चोटी पारी पहुंचा हुआ हो, कि अल्लाह का शरीक बना रहा हो, वलम यल्बिसू ईमानहुम बिज़ुल्म, अल्लज़ीना आमनू, जो ईमान लाए, वलम यल्बिसू ईमानहुम बिज़ुल्म, और उन्होंने अपने ईमान के साथ कोई जुल्म की आमेज़श नहीं की, अपने ईमान को खालिस रखा। उलाइका लहुमुल अम्न, यही हैं जिनके लिए अमन है, वहुम मुहतदून, और यही हिदायत पाने वाले हैं। अब जरा वो बात आ गई है, अल्लाह कहता है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ये दलाइल हमने ही सिखाए थे कि इस तरह अपनी कौम से वो सितारा परस्तों, चांद की पूजा करने वालों या सूरज की पूजा करने वालों जो हैं, इस तरह उनके साथ जो है वो बात करो, इस तरह उन पर इत्माम हुज्जत करो। फरमाया वतिल्का हुज्जतुना आतैनाहा इब्राहीम अला कौमिह, ये वो हुज्जत थी या ये वो दलाइल थे जो हमने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दिए उसकी कौम के मुकाबले में। यानी इन दलाइल के साथ जो इब्राहीम ये वो अगर कोई कसर थी तो वहां आकर निकाल दी अल्लाह ने, कि कोई ये सोचे कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने शिरक किया कुछ वक़्त के लिए, तो नहीं, ये तो अल्लाह ताला कहता है कि ये ऐसे ही है जैसे वो सूरा यूसुफ के अंदर यूसुफ अलैहिस्सलाम ने वो अपने भाई को जो है वो रोका था ना, तो वहाँ अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये अल्लाह ताला की तरफ से हमने यूसुफ के लिए ये इंतज़ाम किया। तिल का हुज्जतुना आतैना, जहाँ कहीं इस तरह की बात होती है ना, कोई शुबा कुरान में किसी को पैदा हो जाए, अल्लाह उसकी तरदीद कर देता है। ये कभी नोट करें, कुरान में आया कि ये कुरान वो चीज़ है जिसके ऊपर ना बातिल सामने से हमलावर हो सकता है ना पीछे से हो सकता है। तो अगर कोई ऐसी बात हो ना, अब देखें ये है जहां कहीं इस तरह की कोई शुबा वाली बात भी हो, ये तो हम मुसलमान खुद ही शुबा पैदा कर लें तो उसका क्या इलाज है, बाकी अल्लाह ताला ने उसका तोड़ किया हुआ होता है। वतिल्का हुज्जतुना आतैनाहा इब्राहीम अला कौमिह, और ये वो दलाइल थे जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने दिए उसकी कौम के मुकाबले में। नरफ़उ दराजात मन नशा, और हम बुलंद करते हैं दर्जात जिसके चाहते हैं। इन्ना रब्बका हकीमुन अलीम, बेशक आपका रब जो है ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका रब इल्म और हिकमत वाला है, हिकमत वाला है और इल्म वाला है। ववहबना लहू इसहाक व याकूब, और हमने अता किए इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इसहाक और याकूब अलैहिस्सलाम। ववहबना लहू इसहाक व याकूब, हमने अता किए, बख्शे, हिबा किए। यानी एक तो वो होता है ना जो हम कहते हैं कि ये मेरा हक है, तोहफे में दिए, अपनी तरफ से दिए, हिबा किए। उसको इसहाक और याकूब जैसा पोता और इसहाक जैसा बेटा, मतलब कुल्लन हदैना, तो सबको हमने हदायत भी दी।
वनूहन हदैना मिन कब्ल, और इससे पहले इब्राहिम अलैहिस्सलाम से पहले हमने नूह को भी इसी तरह हदायत दी थी। वमिन ज़ुर्रिय्यतिही दाऊद व सुलेमान व अय्यूब व यूसुफ व मूसा व हारून, और उसी की औलाद में से फिर आगे दाऊद अलैहिस्सलाम, सुलेमान अलैहिस्सलाम, अय्यूब अलैहिस्सलाम, यूसुफ अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम को भी हमने हदायत दी। व कज़ालिका नज्ज़िल मुहसिनीन, इस तरह भले लोगों को हम, इब्राहिम भला था तो इस तरह हम भले लोगों को जज़ा देते हैं, औलादों को भी संवार देते हैं। व ज़करिया व यहया व ईसा व इलियास, और इसी तरीके से ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम, यहया अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम और इलियास अलैहिस्सलाम, कुल्लुम मिनस सालिहीन, सब के सब सालिहीन में से थे। और इसी तरह व इस्माईला वल यसा व यूनुसा व लूता, इस्माईल अलैहिस्सलाम और यसा अलैहिस्सलाम, यूनुस अलैहिस्सलाम और लूत अलैहिस्सलाम, व कुल्लन फद्दलना अलल आलमीन, सबको हमने जहान वालों के ऊपर फजीलत दी। व मिन आबाहिम व ज़ुर्रिय्यातिहिम व इख्वानिहिम, और इनमें से कुछ उनके आबाओ इदाद में से हैं, कुछ उनके औलादों में से हैं, कुछ ये आपस में एक दूसरे के भाई हैं। वज्तबैनाहुम, हमने इन सब को चुना था। वहदैनाहुम इला सिरात मुस्तकीम, और हमने इनको सिरात मुस्तकीम की तरफ हदायत दी थी। ज़ालिका हुदल्लाहि यहदी बिही मन यशा, ये ज़ालिका हुदल्लाहि यहदी बिही मन यशा मिन इबादे, ये अल्लाह की हिदायत है जिसके ज़रिए से अल्लाह रहनुमाई करता है अपने बंदों में से जिसकी चाहता है। अब आ रही है वो बात, बड़ी सख्त बात, बहुत सख्त है, लेकिन ये हमें हमारे कान खोलने के लिए, हमें समझाने के लिए, जिस तरह कुरान में कई जगह पर आता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके अल्लाह ताला फरमाता है बात बड़ी सख्त होती है। यहाँ फरमाया वलौ अशराकू, अगर ये भी कहीं शिरक करते, यानी ये जो इतने बड़े बड़े नाम हमने बताए हैं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के कुछ आबाओ इजाद में से हैं, नूह अलैहिस्सलाम, तो कुछ भाई हैं, कुछ बेटे हैं, इस तरह ये कितने नाम आए हैं पैगंबरों पे। फरमाया वलो अशरकू, अब इन्होंने शिरक तो, फिर जब इतने दर्जे पर पहुंचा वो शिरक करेगा तो फिर तो बाकी सब के लिए गुंजाइश है ही ना। लेकिन ये हमें समझाने के लिए, अगर बिलफर्ज इस मुकाम पर पहुंचने वाले भी शिरक करते या इस मुकाम पर पहुंचकर भी शिरक करते, लहाबिता अनहुम मा कानू यामलून, तो उनके जितने भी अमल थे वो सारे के सारे हम जीरो कर देते। जैसे कहते हैं ना, जीरो से जो चीज़ ज़रब खाएगी वो जीरो हो जाती, वो भी जीरो हो जाते। तो ये हमें समझाने के लिए है कि 4 नमाज़ें पढ़ के अपने आप को ये समझना कि मेरी खैर है, ठीक है ना। तो ये इतने इतने बड़े दर्जे के लोग भी अगर कोई इस तरह का, और इसमें ख़ास तौर पर शिरक से तो बहुत ही ज़्यादा जो है वो मुहतात होने की ज़रूरत है ना। ये कई शक्लों के अंदर जो है ना वो ये चीज़ें, एतकाद बहुत कमज़ोर है लोगों के, माशरे के अंदर जो है वो जाए ना तो ये जादू टोना इस तरह की चीज़ें बहुत जो चलती हैं, और बहुत लोगों का इसके ऊपर एतकाद है, यकीन है। लहाबित अनहुम मा कानू या मालूम, तो इस दर्जे पर पहुंच कर भी अगर वो करते शिरक बिलफर्ज, हम तो नहीं कह सकते ना, अल्लाह तो उनसे बड़ा है, ठीक है ना, अल्लाह कह सकता है ना, तो अल्लाह की बात ही हम पढ़ रहे हैं। तो ये भी करते लहाबित अनहुम मा कानू या मालूम, तो जितने बड़े अमल उन्होंने किए जिस मुकाम पर भी पहुंचे थे ज़ाया हो जाते। उलाइका लज़ीना आतैनाहुमुल किताब वल हुक्म वन नबुव्वा, यही वो लोग हैं कि जिन्होंने जब शिरक नहीं किया, इससे बचे इतने बड़े जुर्म से, तो हमने उनको किताब भी दी, उनको शरीयत भी दी और उनको नबुव्वतें भी दी हमने। अब अल्लाह ताला फरमाता है फ़इन यकफुर बिहा हाउलाई, और आया मोहम्मद और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर कुफर कर रहे हैं ये लोग, ये लोग कौन है? ये लोग हैं मक्के वाले हैं। अगर ये इस कुरान का और आपका इनकार कर रहे हैं, अल्लाह की हिदायत का इनकार कर रहे हैं, असल में पीछे आया ना कि अल्लाह की हिदायत है जो हकीकत में हिदायत है, तो फरमाया फ़इन यकफुर बिहा हाउलाई, अगर ये इसका इनकार कर रहे हैं, फ़क़द वक्कलना बिहा कौमन लैसु बिहा बिकाफिरीन, तो हमने तैयार कर ली है एक और कौम जो इसका कुफर नहीं करेगी,
یہ اشارہ ہے اہل مدینہ کی طرف، لیکن یہ بات ہمارے لیے بھی ہے کہ اگر ہم اس قرآن کی قدر نہیں کریں گے تو کسی اور سے اللہ کام لے لے گا۔ یہ بات سمجھ لیں، دوسرے سپارے کے آخر کے اوپر جو ہے وہ ایک مضمون آیا ہے، فرمایا لولا دفع اللہ الناس بعضهم ببعض لفسدت الارض، اگر اللہ تعالیٰ بعض فساد کرنے والوں کو بعض اصلاح کرنے والوں کے ذریعے سے نہ ہٹائے تو زمین تو فساد سے بچ جائے۔ تو لیکن اللہ آگے کیا کہتا ہے؟ لیکن اللہ لوگوں کے اوپر فضل کرنے والا ہے اور وہ کھڑا کر دیتا ہے۔ تم کھڑے نہیں ہوگے تو اللہ کسی اور کو کھڑا کر لے گا۔ اللہ نے اپنا کام کسی نہ کسی سے لے لینا ہے۔ تو فرمایا اگر یہ اس کی ناقدری کر رہے ہیں، یہ قرآن کی ناقدری کرتے ہیں، یہ اس کے اوپر ایمان نہیں لاتے، تو ہم نے اور تیار کر لیے ہیں۔ اولئک الذین ھدی اللہ، اور یہی وہ لوگ ہیں جن کا تذکرہ اوپر آیا، وہ انبیاء جن کو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے ہدایت دی ہے، فَبِہُدَاهُ مُقْتَدِی، اور ان کی راہ کو اختیار کریں جس طرح انہوں نے اپنے رب کی فرما برداری کی، اپنے رب کی رضا حاصل کی۔ مسلمانوں تم بھی ان کی راہ پر چلو۔ قل، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیں، لا اسألکم علیہ اجر، میں تم سے کوئی سوال نہیں کرتا اجر کا۔ اور یہ نوٹ کر لیں کہ کسی نبی رسول نے، بلکہ قرآن کریم کے اندر جہاں بھی انبیاء کی دعوت آتی ہے تو وہ یہ ساتھ ہی کہتے ہیں کہ میں تم سے کوئی تنخواہ نہیں مانگتا، کوئی اجر نہیں مانگتا، کوئی بکرا نہیں مانگتا، کوئی چھترا، کوئی کٹا بچہ دے جاؤ، یہ کچھ نہیں مانگتا۔ تو یہ جو نذرانے مانگتے ہیں، یہ جو چڑھاوے چڑھاتے ہیں، یہ کیا کرتے ہیں؟ تو فرمایا قل، فرما دیں لا اسألکم علیہ اجرا، میں تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا، ان ہوا الا ذکر للعالمین، یہ تو ایک ذکر ہے جو تمام جہان والوں کے لیے، صرف تمہارے لیے نہیں، تمام جہان والوں کے لیے ہے۔ اب فرمایا، اور یہ اصل کے اندر اہل کتاب کا بھی اس کے اندر جو ہے وہ ذکر اس کو وہ بھی ہیں اور مکے والے لوگ بھی ہیں۔ فرمایا ما قدر اللہ حق قدر، ان لوگوں نے اللہ کی قدر نہیں کی۔ قدر کہتے ہیں، ہم دو لفظ اکٹھے استعمال کرتے ہیں، قدر و قیمت۔ وہ ویسے بھی یہ جو ہے نا وہ معاشیات کے اندر قدر زائد اس طرح کے لفظ جو ہے وہ استعمال ہوتے ہیں۔ تو یہ قدر ہے ویلیو، پنجابی کہتا ہے تو ساڈا مل نہیں پایا، اللہ کہتا میرا مل نہیں پایا انہوں نے۔ ما قدر اللہ حق کا قدر، انہوں نے اللہ تعالیٰ کی قدر نہیں کی۔ یہ اصل میں میں اس لیے سمجھاتا ہوں کہ ہماری زبان میں قدر ہم کسی اور چیز کو ہی کہتے ہیں نا جی، کسی کو ہنس کر بول لینا، اس کا ادب کرنا، لحاظ کرنا۔ تو ویلیو، فرمایا ما قدر اللہ حق کا قدر، اور انہوں نے اللہ کی ویلیو نہیں سمجھی، اللہ کی قدر نہیں پائی جتنا کہ اس کی قدر ہے، جو اس کا مقام ہے۔ اذ قالوا ما انزل اللہ علی بشر من شیء، جس وقت انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے کسی بشر کے اوپر کچھ نازل نہیں کیا۔ اصل میں اس میں وہ اہل کتاب بھی شامل ہے نا، وہ اس لیے کہ مکے کے جو لوگ تھے وہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعوت دے رہے تھے تو ان کا آنا جانا مدینے میں تھا، معاملات کے لیے نا مدینے آتے جاتے تھے۔ تو جب مدینے آتے جاتے تھے تو پھر وہ وہاں یہودیوں سے ملتے تھے خاص طور پر، اور یہودیوں سے مل کر وہ کہتے تھے کہ جس طرح تمہارے نظریات ہیں اسی طرح ہمارے درمیان بھی ایک آدمی ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ظاہر ہے وہ تو رسول اللہ نہیں کہتے تھے نا، تو یعنی ایک آدمی ہے جو اسی طرح کے دعوے کرتا ہے یا اسی طرح کے نظریات کا حامل ہے جس طرح کے تمہارے نظریات ہیں۔ تو جو ہے نا وہ تم مطلب یہ ہے کہ تم اپنی رائے دو۔ تو وہ چونکہ اس دعوت کے خلاف تھے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، تو وہ کہتے تھے کہ نہیں کوئی نہیں، وہ اللہ تعالیٰ اس طرح کتاب نہیں دیتا، اس طرح کتاب وہ جو مطلب جو سناتے ہیں وہ اللہ کی کتاب نہیں ہے، اللہ تعالیٰ اس طرح نہیں دیتا۔
تو یعنی اس طرح کتاب نازل نہیں کرتا بندے کے اوپر، اس طرح کی بات. اب یہ پھر وہاں سے یہ باتیں سن کر آ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کر دیتے تھے کہ ہم وہاں سے بھی پوچھ کر آئے، یہ اللہ کچھ نازل نہیں کر رہا، اپنی طرف سے بنا کر سنا رہے ہیں. تو فرمایا ما قدر اللہ حق کا قدر، انہوں نے اللہ کی قدر نہیں کی، یعنی وہ اہل کتاب نے بھی اور آگے آ کر پھر انہوں نے بھی جو بات کہی. اذ قالوا ما انزل اللہ علی بشر من شیء، جب انہوں نے کہا کہ اللہ نے کسی بشر کے اوپر بھی کچھ نازل نہیں کیا، مطلب کسی بشر پر کچھ نازل نہیں کیا، تو پھر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والا ٹھیک نہیں ہے، درست نہیں ہے، یہ ایک مطلب. کل، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو وہاں سے آ کر سن کر آپ کو سناتے ہیں، آپ ان سے کہیں من انزل الکتاب الذی جاء بہ موسیٰ، جاؤ جا کر پوچھو جنہوں نے تمہیں یہ باتیں بتائی ہیں ان سے جا کر پوچھو کس نے وہ کتاب نازل کی تھی جو موسیٰ علیہ السلام لے کر آئے تھے. نورم و ہدی للناس، وہ ایسے نہیں تھی، وہ سچی کتاب تھی، وہ ہدایت تھی، وہ روشنی تھی تمام لوگوں کے لیے. تجعلونہ قراطیس، تم نے تو اسے کر دیا پارا پارا، یعنی جاؤ جا کر ان کو بتاؤ کہ تم نے تو اپنی کتاب جو ہے وہ پارا پارا کر دی. تبدونہا وتخفون کثیرا، تم اسے بیان بھی کرتے ہو پر بہت سارا ایسا تو تم چھپا جاتے ہو. اور چھپا کیسے جاتے تھے؟ وہ ہم نے سورہ بقرہ کے اندر جب وہ پڑھا کہ وہ شہادہ ہی ضائع کر دیا. ومن اظلم ممن کتم شہادۃ عندہ من اللہ، تو وہ ضائع کر دیا. تو فرمایا وَعُلِّمْتُمْ مَا لَمْ تَعْلَمُوا أَنْتُمْ وَلَا آبَاؤُكُمْ، اسی کتاب کے ذریعے سے تمہیں وہ کچھ تعلیم دی مَا لَمْ تَعْلَمُوا أَنْتُمْ وَلَا آبَاؤُكُمْ، جو تمہیں علم نہیں تھا، نہ تمہیں نہ تمہارے پیو دادے کو، باپ دادا کو، آبا اجداد کو علم نہیں تھا. اللہ تعالیٰ فرماتا جاؤ یہ جنہوں نے تمہیں یہ سبق پڑھایا ہے مکے والوں، ان سے جا کر کہو کہ پھر یہ تم جو کتاب کہتے ہو یہ کس نے نازل کی ہے، اور جسے تم بیان بھی کرتے ہو اور زیادہ ایسا تو تم چھپاتے ہو، اور یہی وہ کتاب ہے جس کے ذریعے سے تمہیں اس نے وہ علم دیا جو تمہارے پاس یا تمہارے باپ دادا کے پاس بھی نہیں تھا. قل اللہ، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہیں اللہ ہی کی ہے وہ کتاب، اللہ نے وہ کتاب نازل کی. ثم ذرہم فی خوضہم یلعبون، پھر چھوڑ دیں ان کو یہ اپنے جو وہ بحث و تمیز کے اندر جب وہ پڑے رہیں، یعنی اپنے وہ جو بےہودہ قسم کی بحث ہے وہ کرتے رہیں. وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَک، اب یہ کتاب ہے جو ہم نے نازل کی ہے، یہ ہے مبارک، یہ ہے اس کی جگہ آ گئی. اب اس کے ذریعے سے تمہیں وہ علم ملے گا اور تمہارے جو ہے وہ دوسرے لوگوں کو بھی جو ہے وہ ملے گا. وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَک، اور یہ کتاب ہے جو بڑی ہی بابرکت ہے. اب یہ ہے جو اس کی مطلب خوبیاں تھی، یا جس طرح پیچھے آیا نا کہ وَعُلِّمْتُمْ مَا لَمْ تَعْلَمُوا أَنْتُمْ وَلَا آبَاؤُكُمْ، نہ تمہیں علم تھا نہ تمہارے باپ دادا کو کوئی علم تھا، اس کتاب کے ذریعے سے تمہیں علم ملا، اب اس کتاب کے ذریعے سے یہ علم ملے گا. مصدق الذی بین یدیہ، اور یہ تصدیق کرتی ہے اس کی جو پہلی کتابیں ہیں ان کی. وَلِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَىٰ، تاکہ اے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس کتاب کے ذریعے سے ام القریٰ، یہ ام القریٰ، ام کہتے ہیں ماں کو، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ کریا بستی کو کہتے ہیں نا، قریٰ، ام القریٰ، جو بستیوں کی ماں، یعنی بڑی بستی، اور جسے آج کل ہم کہتے ہیں دار الخلافہ. تو عرب کے اندر اگرچہ اس طرح کی حکومت نہیں تھی، لیکن مرکزی بستی جو تھی وہ تھی مکہ. اگرچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر دار الخلافہ مدینہ بنا لیا تھا، لیکن اس وقت تک جو مرکز تھا وہ مکہ ہی تھا. تو فرمایا کہ وَلِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَىٰ، تاکہ آپ وارن کر دیں، تنبیہ کر دیں. کس کے ذریعے سے تنبیہ کر دیں؟ اس کتاب کے ذریعے سے. وَمَنْ حَوْلَهَا، اور جو اس کے گردا گرد ہیں. اب آپ زمین گول ہے، اللہ کہتا ہے کہ مکے کو مرکز مان کر بس اس کے گردا گرد والوں کو، اب جب وہ دائرہ بڑھتا جائے گا نا تو پھر آخر ساری زمین اس کی لپیٹ میں آ جائے گی. آپ ایسے دیکھیں کہ آپ کسی ندی کے کنارے پر کھڑے ہوں، پانی کے کنارے پر کھڑے ہوں، کسی چھپڑ کے کنارے پر کھڑے ہوں، تو اس میں آپ کوئی پتھر پھینکیں تو وہ دائرے میں لہریں چلتی ہیں نا، تو پھر وہ آہستہ آہستہ اینڈ تک پہنچ جاتی ہیں. اگر زوردار ماریں گے تو ہلکا سا ماریں گے تو پھر تو ظاہر ہے وہ تھوڑی دیر تک وہ ختم ہو جائیں گی. تو اسی طریقے سے یہ قرآن کی دعوت جو ہے
वो इसके अतराफ से शुरू होगी और पूरी ज़मीन तक जो है वो इसको जो है वो पहुंचाना है। ज़ाहिर बात है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो जितना पहुंचाना था उतना ही पहुंचाना था, आगे उम्मत पहुंचाएगी। तो फरमाया, इस आयत को फिर पढ़ ले, वहाज़ा किताबुन अंज़लनाहु मुबारकुन, ये किताब है जो हमने नाज़िल किया है और ये मुबारक है, बरकत वाली है, और ये तस्दीक करती है मुसद्दिक़ल्लज़ी बैना यदैहि, उसकी जो तुम्हारे पास पहले से है, यानी तौरात की तस्दीक करती है। अब इसकी बरकत से लोग जो है वो कैसे मुस्तफीज होंगे, या इसकी बरकत लोगों तक कैसे पहुंचेगी। वाले तुनज़िरा उम्मुल कुरा, ताकि आप इसके जरिए, इस किताब के जरिए उम्मुल कुरा को वार्न कर दें, यानी मक्के वालों को वार्न कर दें। वमन हौलहा, और फिर जो उसके गिरदा गिर्द हैं उनको भी। वल्लज़ीना युमिनूना बिल आखिरति युमिनूना बिही, और वो लोग जो आखिरत के ऊपर ईमान रखते हैं वो तो इस पर ईमान ले आएंगे। ये आखिरत के ऊपर ईमान लाने वाले भी दोनों ही थे, मक्का में भी बाज़ लोग थे। ये नोट करें, ये बात चीज़ें हमारे वो तसव्वुरात में किसी और तरह आई हुई हैं। ये मक्का के लोग भी जो है ना, वो पीछे तो जाएंगे तो कहाँ जाएंगे, इस्माइल अलैहिस्सलाम पर, इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर किताब नहीं थी, उनमें भी बाज़ लोग जो है वो आखिरत के मानते थे कि आखिरत होगी, लेकिन उसमें फिर ये शिफात बातला भी आ जाती थी कि ये बोतम में चढ़ा लेंगे, ठीक है ना। तो इस तरह के तसव्वुर थे। वो मोहम्मद और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल नहीं मानते, तो उनमें थे जो आखिरत को भी मानते थे, और इसी तरह अहले किताब के अंदर भी जो है वो लोग थे। तो फरमाया कि वल्लज़ी, जब आप इस दावत को इस तरह फैलाएंगे, इसके जरिए से वार्न करेंगे, तो जो लोग आखिरत के ऊपर ईमान रखते हैं वो उम्मीद है कि वो ईमान ले आएंगे। वल्लज़ीना युमिनूना बिल आखिरति, यानी उनके जिन्हें यकीन है कि आखिरत में हिसाब देना है, तो उनका ही इम्कान है। ये सूरा बकरा के पहले रुकू में भी आया ना, वबिल आखिरति हुम यूक़िनून, वल्लज़ीना युमिनूना बिल आखिरति युमिनूना बिही, और जो आखिरत के ऊपर ईमान रखते हैं वो तो इसके ऊपर जो वो ईमान ले आएंगे। वहुम अला सलातिहिम युहाफ़िज़ून, और वो अपनी नमाजों की भी हिफाजत करते हैं। अच्छा, नमाज़ मक्के के लोग भी पढ़ते थे। कुरान करीम में आया वो मुशरिकीन के बारे में, मा काना सलातुहुम इंदल बैत इल्ला मुकाम व तस्दिया, सूरा अनफाल के अंदर आया। तो ज़ाहिर है यहूद तो फिर पढ़ते ही थे, अहले किताब पढ़ते थे। वमान अज़लम मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबा, और उससे बढ़कर जालिम कौन है जो अल्लाह ताला के ऊपर जो वो झूठ थोपे, झूठ बांधे। औ काला उहिया इलैया, या ये कहे कि मेरी जानब भी वही आती है। वलम यूहा इलैहि शै, जबकि उसकी तरफ कोई चीज़ ना नाज़िल हुई हो, कुछ ना नाज़िल हुई हो। बस ये भी एक तरीके से अल्लाह ताला ने मक्के के जो लोग हैं ना उनको बात समझाई है। यानी मक्के के लोग कहते थे कि मोहम्मद और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस चीज़ को अल्लाह की जानिब मंसूब करते हैं वही अल्लाह की वही कहते हैं। ये अल्लाह की वही नहीं है, बल्कि जो है ना वो बस कहीं से भी समझ लें कि इन्होंने किसी से सीख ली है या खुद बना ली है। तो ये उनका जो है ना वो एक दावा था, दावा कह लें या एक ये बयानिया उनका जो है वो था। तो दूसरी तरफ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या ईमान वाले जो थे उनका ये दावा था कि ये हक है, ये सच है, ये अल्लाह की तरफ से है। तो अब अल्लाह ताला ने ये बात इस तरह समझाई है कि अगर कोई आदमी अल्लाह की जानब मंसूब करे किसी ऐसी चीज को जो अल्लाह की तरफ से ना हो और कहे कि ये अल्लाह की तरफ से है, तो ये तो बहुत बड़ा जालिम है। और दूसरी तरफ अगर कोई शख्स अल्लाह की तरफ से आई हुई चीज को पेश करे तो कोई उसे जुटला दे, कोई उसे कहे कि नहीं ये अल्लाह की तरफ से नहीं है, तो ये भी बड़ा जालिम है। तो अब दोनों में से कौन जालिम हुआ? तो जालिम तो मक्के वाले ही बनते हैं, क्योंकि वो जो है वो कह रहे हैं ना हक को जुटला रहे हैं। तो ये बात यहां समझाई इस तरह। फरमाया वमन अज़लम मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबा, उससे बढ़कर जालिम कौन है कि जो अल्लाह की जानब जो है वो झूठ बांधे। औ काला उया इलैया, या वो फिर उससे बड़ा जालिम कौन है कि उसकी तरफ मतलब या कोई वही ना आई हो और वो क्या कहे कि मेरी जानब वही आई है, जबकि वलम यूहा इलैहि शै, उसकी तरफ कोई वही ना आई। ऐसे ही कह दे, अपनी तरफ से कोई बात बनाकर अल्लाह की जानब मंसूब कर दे। वमन काला सउंज़िला मिस्ल मा अंज़लल्लाह,
یا وہ جو کہے کہ میں بھی نازل کر سکتا ہوں جیسے اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہوا ہے، یعنی وہ جس نے نہیں ماننا پھر وہ اس طرح کا بھی کوئی ہوگا نا، انہوں نے کہا ہوگا اچھا میں بھی تمہیں نازل کر کے لے آ جائیں گا، یا کوئی میں بھی سناواں گا تمہیں۔ وَلَوْ تَرَىٰ إِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ، فرمایا کہ اگر کہیں آپ دیکھیں ان ظالموں کو، اس طرح کی باتیں کرنے والوں کو، جب یہ موت کی سختیوں کے اندر جب ہوں گے، وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُو أَيْدِيهِمْ، اور فرشتے ان کی طرف اپنے ہاتھ بڑھا رہے ہوں گے، اخرجوا انفسکم، نکالو اپنی جانیں، الیوم تجزون عذاب الہون، آج تمہیں بدلہ دیا جائے گا جو ہے وہ توہین میں امیز عذاب کی شکل میں، بما کنتم تقولون علی اللہ غیر الحق، بسبب اس کے کہ تم اللہ کے ساتھ ناحق جو ہے وہ اللہ کی جانب ناحق باتیں جو ہے وہ کرتے ہو۔ وَكُنْتُمْ عَنْ آیَاتِهِ تَسْتَكْبِرُونَ، اور تم اس کی آیات کے مقابلے میں تکبر کرتے ہو۔ وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادًا، اور آ گئے ہو تم ہمارے پاس اکیلے ہی، یعنی اب یہ نقشہ اللہ نے جو کھینچا نا کہ تمہارا تکبر پھر اس دن نکالیں گے، اور اس دن اللہ کہتا ہے کہ ہم پھر پوچھیں گے وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادًا، اب آ گئے ہو فرادا، اکیلے ہی، اردو میں کہتے ہیں انفرادی طور پر۔ یہ قرآن حکیم میں سورہ مریم کے اندر بھی اور بھی میرے خیال میں ایک جگہ ہے کہ جہاں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کلہم آتی ہے یوم القیامت فردا، ہر ایک آئے گا فردن فردن، کلا کلا، اکیلا اکیلا آئے گا۔ اب اللہ تعالیٰ فرمائے گا وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادًا، اب آ گئے ہو تم ہمارے پاس اکیلے ہی، کما خلقناکم اول مرہ، جیسے ہم نے تمہیں پیدا کیا تھا پہلی بار۔ یہ پہلی بار کب اکیلے پیدا کیا تھا؟ جب روحیں پیدا کی تھی، تو اس وقت نہ روح کسی کی ماں تھی، نہ کوئی اس کا بیٹا تھا، نہ کوئی باپ تھا، نہ کوئی رشتہ داری، نہ کوئی باپ، وہ سب روحیں جو ہے وہ اکٹھی پیدا کی تھی نا۔ تو فرمایا کہ اب آ گئے ہو وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادًا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَتَرَكْتُم مَّا خَوَّلْنَاكُمْ وَرَاءَ ظُهُورِكُمْ، اور تم چھوڑ آئے وہ سارے خول جو ہم نے لپیٹے تھے تمہارے گرد اپنے پیچھے ہی، وہ سارے خول جو ہم نے تمہارے اوپر لپیٹے تھے وہ تم اپنے پیچھے ہی چھوڑ کر رکھ گئے۔ یہ کبھی آپ نے دیکھا نا کہ اخروٹ ہو، بادام ہو، ناریل ہو، تو اوپر ایک خول ہوتا ہے، وہ خول ٹوٹتا ہے نا تو پھر وہ اندر جو ہے وہ گری ہوتی ہے نا، جو مغز ہوتا ہے، آپ یہ سمجھ لیں، ٹھیک ہے نا۔ تو یہاں اسی طرح وہ جو خول ہوتا ہے نا وہ پروٹیکٹ کرتا ہے نا، ٹھیک ہے نا۔ اسی طرح انسان کے اوپر کتنے خول ہیں، مطلب میرے ماں باپ ہیں، میرے بیوی بچے ہیں، پھر میرے جو بھی علائق دنیاوی کہہ لیں، پھر میری نوکری ہے، پھر میرا کاروبار ہے، تو اس کو آپ جو وہ بڑھاتے رہیں کہ دنیا کے اندر جو وہ یہ سب چیزیں ہیں جو انسان کو جنہوں نے جکڑا ہوا ہے۔ آپ کبھی سوچیں کہ کتنی دقت سے نماز پڑھتے ہیں، ٹائم ہی نہیں نکلتا۔ تو مطلب یہ ہے کہ جب بھی آپ کو خاص طور پر جب کسی ایسے کام کی طرف جائیں گے، نیکی کے کام بلائے گی، تب آپ کو پتہ چلے گا۔ اگر آپ ویسے ہی بچوں کو سکول میں چھوڑنے جا رہے ہیں تو وہ تو پھر آپ کو خول کے اندر ہی ہے نا، تو اس کا تو کوئی اتنا مسئلہ نہیں بنتا۔ جب اس سے نکلنے کی کوشش کرو گے اس خول سے تب محسوس ہوگا، ٹھیک ہے نا۔ آپ خدا نخواستہ کوئی آپ کا، چلے آپ کا نہیں، کسی کا کوئی فوت ہو گیا ہے چشتیاں، تو وہ دھند بھی ہو بارش بھی ہو تو چلا جائے گا، یہاں درس میں اسے آنا جب پتہ لگے گا خول سے کیسے باہر نکلے اور کیسے وہ یہاں جب پہنچے، تو وہ اپنے اپنے کاموں کاجوں کے لیے نہیں پتہ چلتا، کیونکہ وہ تو خول کے اندر ہی جو ہے وہ کر رہا ہے نا، بیوی کے، ماں باپ کے، بھائیوں بہنوں کے معاملات، دوسرے اپنے کو زمین کے جائیداد کے مسئلے حل کر رہا ہے نا، تو وہ تو یہاں تو وہ خول کے اندر ہی ہے۔ تو یہ وہ خول ہے جو اللہ کہتا ہے ہم نے تمہارے گرد لپیٹ دیے اور جن سے تم نکل نہیں پا رہے تھے، اب وہ اکیلے ہی آ گئے ہو تو خول کدھر گئے تمہارے؟ یعنی اب وہ تمہاری بیوی، اب وہ تمہارے بچے، اب وہ تمہارے مسئلے، اب وہ تمہاری زمین، اب وہ تیری نوکری، اب وہ ساری ادھر ہی چھوڑ کے آ گیا، کھول توڑ کے نکل کے آ گیا تو سے۔
वलकद जितुमूना फुरादा, आ गए तुम हमारे पास अकेले ही, कमा खलकनाकुम अव्वल मर्रा, जैसे कि हमने तुम्हें पैदा किया था पहली बार। व तरकतुम मा खव्वलनाकुम वरा ज़ुहूरिकुम, और छोड़ आए हो तुम वो सारे खौल जो हमने लपेट दिए थे तुम्हारे गिर्द अपने पीछे ही। वमा नरा माकुम शुफाकुमुल्लज़ीना ज़ामतुम, फिर ये भी खौल ही होते हैं जो दूसरे मबूद बना लिए, दूसरों के ऊपर भरोसा कर लिया, कोई सोच आई भी तो पीर चढ़ा लेगा, फलां चढ़ा लेगा, फलां काम आ जाएगा। तो वो अल्लाह फरमाएगा वमा नरा माकुम शुफाकुमुल्लज़ीना ज़ामतुम, हम नहीं देख रहे तुम्हारे वो सिफारशी भी जिनके बारे में तुम्हारा भरोसा था, यानी जिसकी वजह से तू नमाज नहीं पढ़ता था कि चलो पीर इतना काम भी ना करेगा तो फिर क्या कहता पीर से प्या इतना कितना चढ़ाऊगा ना। तो फिर फरमाया वमा नरा माकुम शुफाकुमुल्लज़ीना ज़ामतुम, हमें वो तुम्हारे सिफारशी भी नजर नहीं आते जिनके ऊपर तुम्हें बड़ा भरोसा था। अन्नकुम फीकुम शुरका, के वो तुम्हारे शरीक हैं, तुम्हारे मतलब यह अल्लाह के तुमने शरीक उनको बनाया हुआ तो शरीक हैं। लक़द तक़त्ता बैनकुम, और अलबत्ता अब तो कट गए तुम्हारे राब्ते ही, रिश्ते ही खत्म हो गए, पीर मरीद वाला रिश्ता ही खत्म हो गया, वो बेटी बाप वाला और बेटे बाप वाला रिश्ता, बीवी शौहर वाला रिश्ता भी कट गया, जिम्मेदार और मालिक ज़मीन का रिश्ता भी ख़त्म हो गया, फैक्ट्री मालिक और फैक्ट्री का रिश्ता भी ख़त्म हो गया, दुकानदार और दुकान का रिश्ता भी ख़त्म हो गया। लक़द तक़त्ता बैनकुम, और बेशक अब तो वो तल्लक ख़त्म हो गए जो तुम्हारे वो खौल बनकर तुम्हारे गिर्द जो वो लिपटे हुए थे, जिनको छोड़ने के लिए तुम तैयार नहीं थे। वज़ल्ला अन्कुम मा कुंतुम तज़उमून, और खो गया वो सब जो तुम्हें ज़ोम था, वो दावा था, वो तसव्वुर तुम्हारा सारा ही ज़ायल हो गया। इन्नल्लाह फालिकुल हब्बि वन नवा, और बेशक अल्लाह ताला जो है वो दाने को और गुटली को फाड़ने वाला है। ये ज़मीन के अंदर जो है वो, अब आप देखें कितनी मजबूत दाना होता है और कितना मजबूत वो गुटली होती है, लेकिन जब वो ज़मीन के अंदर जो है वो एक ख़ास महल के अंदर जब वो होती है तो वो खुद फटता है। अब आप क्या समझते हैं कि वो जो पौधा फाड़ सकता है, वो पौधा तो खुद बड़ा नाजुक होता है, ठीक है ना, वो कैसे फाड़ देगा उसको? आम की गुटली या कोई और चीज़ है तो खजूर की गुटली वो खुद ही फट जाती है। तो फरमाया कि इन्नल्लाह फालिकुल हब्बि वन नवा, अल्लाह ताला है गुटली और दाने को फाड़ने वाला। युखरिजुल हय्य मिनल मय्यत, और वो निकालने वाला है जिंदा को मुर्दा से। व मुखरिजुल मय्यत मिनल हय्य, और वो निकालने वाला है मुर्दा को जिंदा से। ज़ालिकुमुल्लाह, ये है तुम्हारा अल्लाह, यानी वो तुम जो है ना ये औसाफ हैं या ये सिफतें हैं तुम्हारे रब की, इनके साथ अपने रब को मानो। जैसे वो आया ना कुरान हकीम में, फरमाया कि अल्लाह ही है यबसुतुर रिज़्क़ लिमन यशाअ व यक़दिर। तो फिर इसका मतलब यह है कि अगर किसी और को माने कि वो भी बढ़ा सकता है घटा सकता है, तो अल्लाह की सिफत के अंदर तो फिर जो है वो शिरक हो गया। ज़ालिकुमुल्लाह, ये है तुम्हारा अल्लाह जो इन सिफात का मालिक है, इन सिफात के साथ उसको मानो। फ़अन्ना तुफ़कून, और तुम किधर जाते हो कि अल्लाह को भी मानते हो और अल्लाह के साथ उसकी सिफात जो है वो किसी दूसरे में भी मानते हो। फ़ालिकुल अस्बा, और वो जो है वो तारीकी का पर्दा चाक करके सुबह निकालने वाला, रात का अंधेरा चीर कर सुबह निकालने वाला। जाअल लैला सकना, वो है जिसने रात को सुकून के लिए बनाया। व शम्स वल कमर हुस्बाना, और सूरज को और चाँद को बनाया हिसाब के लिए। वो हम वैसे आम तौर पर चाँद को कहते हैं जी ये इस्लामी है, कैलेंडर चाँद से बनता है, तो अल्लाह ताला यहाँ फरमा रहा है कि ये दोनों ही मैंने बनाए हैं और हिसाब के लिए बनाए हैं। वैसे हमारे यहाँ दोनों ही इस्तेमाल होते हैं, मतलब ये जो आप ज़ोहर की नमाज पढ़ते हैं तो ये किस कैलेंडर से पढ़ते हैं? ये सूरज से पढ़ते हैं या चाँद से पढ़ते हैं? फजर भी, ज़ोहर भी, असर भी, ये सारी तो सूरज से ही इसका जो होता है। यानी कुछ बहुत सारी चीज़ें सूरज से ही हम तयन करते हैं, कुछ चीज़ें जो है वो चाँद से भी करते हैं। ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़ुल अलीम, ये अंदाज़ा है जो
ایک غالب اور علم والی ذات نے بنایا، یعنی یہ تقدیر بنائی ہے کس نے؟ ایک غالب اور علم والی ذات نے۔ یہاں یہ تقدیر کا بڑے مسئلے بن جاتے ہیں۔ دیکھیں اندازہ جب لکھا ہوتا ہے نا تو کہتے ہیں اللہ بھی اندازے نال کام کرتا ہے۔ اندازے کا مطلب کیا ہے؟ آپ جب کھانا کھاتے ہیں تو وہ نوالا توڑ کے منہ میں ڈالتے ہیں تو یہ آپ کو منہ نظر آتا ہے؟ نہیں آتا، تو پھر آپ اندازے سے منہ میں ڈالتے ہیں نا، یہ اندازے سے منہ میں ڈالتے ہیں۔ تو کبھی ایسا ہوا ہے کہ اندازہ غلط ہو گیا کان میں چلا گیا؟ اندھیرے میں کبھی ایسا ہوا؟ نہیں ہوا۔ تو اب آپ ذرا یہ سمجھیں جی کہ اگر ہمارا اندازہ جو ہے وہ اتنا ایکوریٹ ہے تو جو خالق ہے اس کا، اللہ کا کیا اندازہ کریں، مطلب ہم کیا کر سکتے ہیں؟ تو یعنی یہی اصل کے اندر تقدیر ہے۔ اللہ کو پتا ہے، جیسے ہم کو پتا ہے نا یہ جائے گا منہ ہے، آنکھیں میں نے بند کی ہوئی ہیں اور یہ نوالا اٹھایا ہے تو جائے گا، مجھے یقین ہے کہ منہ میں جائے گا، ٹھیک ہے؟ اسی طرح اللہ کو بھی پتا ہے کہ یہ ایسے ہی ہوگا، ٹھیک ہے نا؟ یہ ہے تقدیر، وہ نہیں ہے کوئی زبردستی والی بات نہیں۔ ذالک تقدیر العزیز العلیم، یہ یعنی اللہ نے وہ بنایا ہے تو یہ وہ ٹریک پر چل رہا ہے، تو اللہ کو پتا ہے کہ یہ ٹریک پر چلے گا، کتنی دیر چلے گا، کہاں جا کر اس کو رکاوٹ آئے گی۔ وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ النُّجُومَ، وہی ہے جس نے تمہارے لیے ستاروں کو بنایا، لِتَهْتَدُوا بِهَا فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، تاکہ تم ان ستاروں سے رہنمائی لو خشکی میں بھی اور پانی میں بھی۔ اور پانی کے اندر جب سفر کرتے تھے تو بھی رہنمائی چاہیے ہوتی تھی نا رات کے وقت۔ تو یہ اب ہمیں ان کا نہیں پتہ چلتا، اب ہمیں تو یہ بھی نہیں پتہ چلتا کہ قطبی تارہ کون سا ہے۔ تو ہمارے جو بڑے تھے نا، میں ویسے اس وقت چھوٹا تھا تو اس وقت وہ ان ستاروں کی کافی پہچان تھی ان کو۔ تو فرمایا کہ لِتَهْتَدُوا بِهَا فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، تاکہ ان سے تم رہنمائی لو جو ہے وہ خشکی اور پانی کے اندر جو ہے وہ کے اندھیروں میں۔ قَدْ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ، اور بے شک ہم نے مفصل بیان کر دیا اپنی آیات ان لوگوں کے لیے جو جاننا چاہیں۔ وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَكُم مِّن نَّفْسٍ وَاحِدَةٍ، اور وہ ہے ذات جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا، فَمُسْتَقَرٌّ وَمُسْتَوْدَعٌ، تو پھر ایک تمہارا عارضی ٹھکانہ اور ایک تمہارا مستقر ٹھکانہ۔ اس کے بارے میں بھی جو ہے وہ کئی ساری جو ہے وہ چیزیں ہیں، لیکن بہرحال میں نے آپ کو ایک ہی بتائی ہے کہ ایک یہ دنیا ہے تو دنیا میں عارضی ہے، اور ایک پھر آگے مستقل ہے، مرنے کے بعد پھر مستقل ہی رہنا، کسی نے جنت میں رہنا، کسی نے جنت میں رہنا۔ تو قَدْ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَفْقَهُونَ، بے شک ہم نے تفصیل کے ساتھ بیان کر دی ہیں اپنی آیات ان لوگوں کے لیے جو سمجھنا چاہیں۔ وَهُوَ الَّذِي أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، وہی ہے جس نے آسمان سے جو ہے وہ پانی اتارا، بارش کی۔ فَأَخْرَجْنَا بِهِ نَبَاتَ كُلِّ شَيْءٍ، اور پھر ہم نے اسی پانی سے ہر طرح کے نباتات جو ہے وہ، ہر چیز کے وہ نباتات جو ہے وہ پیدا کیے۔ فَأَخْرَجْنَا مِنْهُ خَضِرًا، اور اسی کے ذریعے سے ہم نے جو ہے وہ سبزہ نکالا، یا اسی کے ذریعے سے پھر ہم سبزہ نکالتے ہیں، پیدا کرتے ہیں۔ نُخْرِجُ مِنْهُ حَبًّا مُتَرَاكِبًا، اور اسی کے ذریعے سے پھر جو ہے وہ ہم جو ہے وہ دانے دار غلہ پیدا کرتے ہیں، جو دانے مطلب متراکبہ، ایک دوسرے کے اوپر چڑھے ہوئے دانے، جس طرح وہ مکئی کا بھٹا ہوتا ہے تو اس میں کس طرح وہ دانے جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ ہوتے ہیں۔ وَمِن نَخْلِ وَمِن طَلْعِهَا قِنْوَانٌ دَانِيَةٌ، اور کھجوروں کے گابوں میں سے جو ہے وہ جھکے ہوئے گچھے، یہ بھی ہم پھر پیدا کرتے ہیں۔ وَجَنَّاتٍ مِّنْ أَعْنَابٍ، اور باغات انگوروں کے، والزیتون، اور باغات زیتون کے، والرمان، اور باغات انار کے، متشابہم وغیرہ متشابہ، اور ان میں سے بعض پھل ایک دوسرے سے مشابہ بھی ہیں اور بعض ایک دوسرے سے مشابہ نہیں ہیں۔ انظروا الی ثمرہ اذا اثمر وینع، دیکھو اس کے پھلوں کو جب ان پر پھل لگے، جب مطلب اس کے درختوں پر پھل لگے اور وہ پکے، اور ان کے پکنے کو جو وہ دیکھو۔
इन्ना फी ज़ालिकुम लआयातिन लिक़ौमिन युमिनून। अब देखें अल्लाह कहता है कि इनसे तुम्हें ईमान हासिल होगा। इन्ना फी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन युमिनून, बेशक इसके अंदर निशानियां उन लोगों के लिए जो ईमान लाना चाहें। वजालू लिल्लाहि शुरकाल जिन, और इन्होंने तो जिन्नों को भी अल्लाह का शरीक बना दिया। व खलक़हुम, हालांकि वो इनका जिन्नों का खालिक है। व खरक़ू लहू बनीन व बनातिन बिग़ैर इल्म, और उन्होंने घड़ लिए उस अल्लाह के लिए, मतलब है बेटे और बेटियां बगैर इल्म के। सुब्हानहू व तआला मा यसिफून, पाक है वो बहुत बुलंद उससे जो कुछ ये बयान कर देते हैं। यानी असल में ये जो औलाद है ये कमज़ोरी है, बीवी भी कमज़ोरी है, माँ बाप भी कमज़ोरी हैं। वो कई दफ़ा जो है ना वो माँ बाप मजबूर कर देते हैं, भाई मजबूर कर देते हैं, बीवी और औलाद तो फिर बहुत ज़्यादा ही जो है वो, ख़ास तौर पर बेटा जो, तो वो बहुत ज़्यादा जो है वो तो ऐसा मांगता है, बंदा अगर ज़्यादा लंबी उम्र हो जाए तो वो कहता मेरा ऐसा दे। तो ये चूँकि औलाद जो होती है ना, फिर इस वजह से अल्लाह ताला यहाँ ये बात बता रहा है कि अल्लाह की कोई मजबूरी नहीं है, कोई ज़रूरत नहीं है कि वो ऐसे पैदा करके अपने लिए टेंशन खड़ी कर ले। ये बात है। बदीउस समावाति वल अर्द, और वो नया पैदा करने वाला है आसमानों का ज़मीन का, यानी बगैर किसी चीज़ के, बगैर किसी नक्शे के। अन्ना यकून लहू वलद, तो क्यों कर हो गई उसकी औलाद, क्यों कर हो गई उसकी औलाद। वलम तकुल लहू साहिबा, उसकी तो बीवी ही नहीं है। व खलक़ कुल्ल शै, और उसने हर चीज़ को खलक किया, पैदा किया। वह बिकुल्ल शैइन अलीम, और वो हर चीज़ का इल्म रखने वाला है। ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम, ये है अल्लाह जो तुम्हारा रब भी है। ला इलाहा इल्ला हू, और उसके सिवा कोई और माबूद नहीं है। खालिक़ु कुल्ल शै, हर चीज़ का खालिक। फ़अबुदू, बस उसकी अब्दियत इख्तियार करो, उसकी इबादत करो, उसके बंदे बनकर रहो, उसकी गुलामी में अपनी ज़िंदगी गुजारो। वह अला कुल्ल शैइन वकील, और वो हर चीज़ का कारसाज है। ला तुदरिकुहुल अबसार, नजरें उसको नहीं पा सकती, नजरें उसकी, तुम्हारी नजरें उसका इदराक नहीं कर सकती। वाह युदरिकुल अबसार, और वो जो है वो नजरों को पा लेता है। यानी आप देखें ऐसे अगर हम थोड़ा सा अपनी आंखों को इधर देखें तो इधर को भी देख सकते हैं, इधर भी देख सकते हैं, ऊपर भी नीचे भी देख सकते हैं ना, सर को हिलाए बगैर। तो नज़र जो है वो आगे पीछे भी हो तो अल्लाह को उसका भी पता है। मतलब ये है कि सर नहीं हिला, सिर्फ नज़र ही आगे पीछे हुई है, तो उससे वो पा लेता है। वह हुवा लतीफ़ुल खबीर, और वो बारीक बारीक चीज़ों से भी, यानी वो जो एक होती है ना बहुत ज़्यादा खुली चीज़, ऐसी चीज़ें, ऐसे राज भेद, इनसे भी वो वाकिफ़ है। कद जाकुम बसाइरुम मिन रब्बिकुम, बेशक लोगों आ गए हैं तुम्हारे पास जो है वो बसायर, आंखें खोलने वाले दलाइल, निशानियां तुम्हारे रब की तरफ से। फमन अबसरा फलिनफ्सिही, तो जिसने आंखें खोल ली, जिसने देख लिया, तो इसके देखने का फायदा किसको है? उसकी अपनी जात को है। वमन अमिया फअलैहा, तो जो अंधा बना रहा तो इसका वबाल किस पर होगा? उसी पर होगा। वमा अना अलैकुम बिहफीज, और मैं तुम्हारे ऊपर कोई दरोगा निगहबान नहीं हूँ, यानी मैं कोई डंडा लेकर नहीं तुम्हारे ऊपर खड़ा के तुम्हें सीधा करूँ। वकज़ालिका नुसर्रिफुल आयात, ए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बहुत अहम चीज़ है, इसको नोट कर लें। वकज़ालिका नुसर्रिफुल आयात, इस तरीके से हम अपनी आयात की तसरीफ करते हैं, फेरते हैं, रिपीट करते हैं, बार बार दोहराते हैं। वाले यकूलु दरस्ता, ताकि वो कहने लगे कि आपने दरस्ता, आपने दर्स दे दिया। ये क्या चीज है? आपने सुना दिया, आपने समझा दिया। ये बाज़ औक़ात ऐसा होता है ना कि एक आदमी के साथ हम जब बात करते हैं, वो एक ही बात है, एक ही मौजू है, 2 दफ़ा 3 दफ़ा उसको कहते हैं, तो वो क्या कहता है? वो कहता है जी आपकी बात मुझे समझ आ गई है, मेहरबानी करके तकलीफ ना करें और ज़्यादा मशक्क़त ना उठाएं, बात मुझे समझ आ गई है, अब मैंने करना होगा तो कर लूँगा, नहीं करना हो तो ना करूँगा, नहीं करूँगा। ये है दाई को अल्लाह कहता है इस तरह पहुँचाना है
یہ اللہ کہتا ہے کہ میں بھی بار بار ان چیزوں کو ریپیٹ کیوں کرتا ہوں؟ تاکہ وہ جن کو آپ یہ سنا رہے ہیں وہ یہاں تک پہنچ جائیں کہ بات ہمیں سمجھ آ گئی ہے، بات ہمیں پہنچ گئی ہے۔ اب آپ زیادہ تکلف نہ کریں، آپ مشقت میں اپنے آپ کو نہ ڈالیں، آپ نے درس دے دیا، آپ نے سمجھا دیا، والے یقول درستہ، تاکہ وہ کہہ اٹھیں کہ آپ نے سمجھا دیا، آپ نے سنا دیا، ہمیں سمجھ آ گیا، اب ہماری مرضی ہے کہ ہم کریں نہ کریں۔ تو یہ ہے جی اصل کے اندر اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اس طرح آپ اس کا انذار اس طرح کرنا ہے۔ تو وَلِيَقُولُوا دَرَسْتَ، تاکہ وہ کہنے لگیں کہ آپ نے سمجھا دیا، آپ نے پڑھ دیا۔ وَلِنُبَيِّنَهُ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ، اور تاکہ ہم اسے واضح کر دیں ان لوگوں کے لیے بھی، ان لوگوں پر بھی واضح ہو جائے جو جاننا چاہتے ہیں، یعنی جن کو ایک دفعہ سمجھ نہیں آئی، دوسری دفعہ آ جائے گی، تیسری دفعہ آ جائے گی، تو اس لیے ہم ان کو ریپیٹ کر کر کے بیان کرتے ہیں۔ جن کو آ گئی ہے پھر وہ نہیں مان رہے تو پھر وہ کم از کم یہ تو کہیں گے نا کہ جی بات تو ہمیں پہنچ گئی۔ اتبع ما اوحی الیک من ربک، اور اے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اتباع کریں جو آپ کی جانب آپ کے رب نے وحی کیا، آپ اس قرآن کی اتباع کریں۔ لا الہ الا ہو، اور اس کے سوا کوئی اور معبود نہیں ہے، کوئی اور مالک نہیں ہے، کوئی اور خالق نہیں ہے، کوئی اور رازق نہیں ہے۔ یہ الہ جو ہے نا، کم از کم یہ چار معنی تو سمجھ لیں: معبود، خالق، رازق، مالک، بادشاہ، حکم۔ وَأَعْرِضْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ، اور نظر انداز کریں مشرکوں کو۔ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا أَشْرَكُوا، اور اگر اللہ چاہتا تو یہ شرک نہ کرتے، یعنی اللہ وہ پردہ ہی نکال دیتا ہے۔ جو میں کہا کرتا ہوں کہ اگر ایک پردہ مس کر دے اللہ بندے میں تو بندہ زنا کے قابل نہیں رہتا، ٹھیک ہے نا؟ وہ جو آپ کہتے ہیں خسرا، صحیح خسرا، وہ اس پر کوئی الزام، زنا کا الزام تو نہیں آئے گا کہ اس نے زنا کیا، صرف پردے کی وجہ سے تو پردے ہی نکال دیتا اللہ جس کی وجہ سے یہ کرنا ہے، تو بس ٹھیک ہے، سیدھا سیدھا تھا۔ تو اللہ چاہتا، وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا أَشْرَكُوا، اگر اللہ چاہتا تو یہ شرک نہ کرتے، یعنی اللہ نے اگر یہ تکے نال ہی کروانا ہوں تو پھر بھی کوئی مسئلہ نہیں سی۔ وَمَا جَعَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا، یہ اصل میں نبی سے دیکھیں، آپ دیکھیں دو باتوں میں آپ بیلنس کریں۔ ایک طرف اللہ کہتا ہے کہ اتنا سناؤ، اتنا سناؤ کہ یہ کہیں کہ ہمیں سمجھ آ گئی ہے، بہت ہو گئی ہے۔ دوسری طرف اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اپنے آپ کو، بعض کا زیادہ سنا کے بندہ اپنے آپ کو کوسنے بھی لگ جاتا ہے نا، تو اپنے آپ کو کوسنا بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ ہاں، پریشان نہیں ہونا، آپ ان کے اوپر زبردستی کرنے والے نہیں ہیں، آپ ان کے اوپر دروغہ نہیں ہیں۔ وما جعلنا علیہم حفیظا، وما جعلناک علیہم حفیظا، ہم نے آپ ان کو اوپر جو ہے وہ نگہبان نہیں بنایا۔ وما انت علیہم بوکیل، اور آپ ان کے اوپر کوئی وکیل نہیں ہے، زبردستی کرنے والے نہیں۔ اب یہ بہت اہم ہدایت آ رہی ہے جی، یہ ہم سب کے لیے ہے، اور میں کہتا ہوں کہ اس میں تقریباً ہم سب غلطی کرتے ہیں بہت زیادہ، ٹھیک ہے نا؟ یہ اس وجہ سے جاگ کر توجہ سے سن لیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لا تسبوا الذین یدعون من دون اللہ، نہ گالی دو، سب و شتم، یعنی بد اخلاقی کے ساتھ جو ہے وہ کسی کا ذکر کرنا۔ لا تسبوا الذین یدعون من دون اللہ، نہ گالی دو، نہ برے انداز سے جو ہے وہ ان کو پکارو، ان کا نام لو جن کو یہ مشرکین پکارتے ہیں اللہ کے علاوہ۔ کیا کہہ رہا ہے اللہ؟ اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو ان کے بت ہیں، یہ جو ان کے پیر ہیں، یا یہ جو ان کے جو ہے وہ دوسرے تیسرے جن کو وہ کرتے ہیں، ان کو بھی گالی مت دو۔ سمجھ لیں؟ اب اندازہ کریں کہ اللہ تعالیٰ نے جو یہاں ہدایت دی ہے یہ بہت قابل غور ہے۔ عام طور پر ہم جو دوسرے کا ہوتا ہے نا پسندیدہ، وہ تو سیاسی لیڈر ہو یا کوئی مذہبی لیڈر ہو، کوئی دوسرا، تو اس کو تو جو اس کا نام لیتے ہیں یا اس کا ذکر کرتے ہیں تو کیسے کرتے ہیں؟ حد تک سے کرتے ہیں، کوئی اہمیت اس کو جو ہے وہ نہیں دیتے،
ठीक है ना। मतलब मैं देवबंदी हूँ तो मैं जो अगर बरेलवी का जिक्र करूँगा, किसी बड़े आलम का, अहमद रज़ा खान साहब का जिक्र करूँगा, तो वो कोई इज्जत से नहीं करूँगा। किसी तरीके से जब अगर वो करेंगे तो वो, अगर मेरा कोई है तो उसका नहीं करेंगे। मैं अगर डॉक्टर साहब से मुतासर हूँ तो मैं डॉक्टर साहब का नाम लूँगा तो बड़ी इज्जत के साथ लूँगा। किसी दूसरे का मौलाना मदूदी रहमतुल्लाह अलैह, या आप समझ लें कि वो मौलाना फजलुर रहमान या कोई दूसरा तीसरा, तो उसको फिर मैं कैसे कहता हूँ, मैं कह के नहीं बताता, आप सबको पता है। अब ज़रा गौर करें कि कहाँ एक बुत जिसको शरीक बनाया हुआ है, अल्लाह कह रहा है कि उसको भी बुरा कहने का मतलब ये नहीं है, बुरा का मतलब उसको इस तरह से उसका तज़किरा करना कि वो जो उसके साथ मोहब्बत करता है उसको गुस्सा है। ठीक है, आप तो अपनी तरह जगह जाओ नेकी कमा रहे हैं, तो अल्लाह कहता है कि उसको ऐसा नहीं कहना। इसके वजह क्या है? फरमाया ला तसुब्बुल्लज़ीना यदऊना मिन दूनिल्लाह, ना गाली दो, ना सब्बो शतम करो जिनको वो पुकारते हैं अल्लाह के अलावा। हालांकि यहाँ आकर तो बंदा वैसे अगर मतलब ये तो अल्लाह का कुरान है, यही सच है, वरना कहता ये तो कोई छड़े ही ना, यानी जिसको इन्होंने बनाया उसको तो कोई छोड़ना ही नहीं चाहिए। और ये आप देखें, बेशक अहले हदीसों की तकरीरें हों, बेशक बरेलवियों के देवबंदियों की, तो किस तरीके से जब वो दूसरों का जिक्र करते हैं। ला तसुब्बुल्लज़ीना यदूना मिन दूनिल्लाह, ना गाली दो, ना सबो शतम करो जिनको ये पुकारते हैं अल्लाह के अलावा। क्या होगा? फ़यसुब्बुल्लाह अदवम बिगैर इल्म, तो वो गाली देंगे अल्लाह को बगैर इल्म के। एक हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों अपने माँ बाप को गालियाँ ना दिया करो। तो एक साहबी कहते हैं, अल्लाह के रसूल, अपने माँ बाप को कौन गाली देता है? तो फरमाया, जब तुम किसी के माँ बाप को गाली देते हो, किसी को माँ की गाली देते हो, बहन की गाली देते हो, तो वो फिर जवाब में जब देता है तो वो तुमने ही दिलवाई है ना। ठीक है, तो इसी तरह ये समझ लें, जब हम, और इसमें सबको शामिल कर लें, एक सियासी लीडर है जिनको ये पसंद करते हैं, एक है इनको मैं पसंद करता हूँ, ये पसंद करते हैं, अपना अपना उसके साथ है। हाँ, गुफ्तगू करें लॉजिक के साथ, अदब व अदाब जो है वो उसका लिहाज करते हुए, ज़बान कम अज़ कम अच्छी होनी चाहिए, दलाइल के साथ बात करना। ठीक है, गाली देना या बद अखलाकी के साथ जो है वो गुफ्तगू करना, तुम्हें नहीं आता, तुम्हें तो सवाब समझ आता है, उसको गुस्सा आता है। ठीक है ना। तो ये अच्छा, इसी से मैं आगे कहता हूँ, हमारे घर के अंदर जब बीवी से बात करता है शौहर, कहता वो तेरा भरा, वो तेरा प्यो है, जो अगर वो ये तंग करे अगों तेरा प्यो तेरा भरा, फिर की सड़दा पल्ले रह जाता कुछ। और मैं आपको बताऊं कि वो आपको ऊंची आवाज से नहीं कहती, वो सारा कुछ आपको अपने दिल में कह देती है। ठीक है, क्या इज्जत आपने बनाई है? आप उसके बाप का नाम इज्जत से लें, उसके भाई का नाम इज्जत से लें, तो फिर आप चाहते हैं कि आपके बाप का वो इज्जत से ले, आपके भाई का नाम इज्जत से ले। इसको जब आप अप्लाई करेंगे तो आपको फिर पता चलेगा। तो अल्लाह ने तो कहा, मेरी मोहब्बत चाके मैं उन्होंने गालियां ना दो, छोड़ दो, मैं आपके हिसाब ले लांगा उन्होंने को, तुसी मेरे ज्यादा महबूब ना बनो। फरमाया फ़यसुब्बुल्लाह अदवम बगैर इल्म, तो वो अल्लाह को गाली देंगे बगैर इल्म के। और ये फिर कभी एक बहस में कभी ना पड़े, ये शिया सुन्नी की बहस में, इसलिए कि बदकिस्मती से एक फरीक जो है ना वो चलेगा ही वहां से। ठीक है, फिर आप जवाब में क्या कहेंगे? आपके पास कुछ नहीं होगा। ठीक है ना, तो लिहाजा उससे अवॉइड ही करें। कज़ालिक ज़य्यना लिकुल्लि उम्मतिन अमलहुम, अल्लाह ताला कहता है कि इसी तरीके से हमने हर ग्रोह, हर जमात के लिए उसके अमल खूबसूरत बना दिए हैं। वो बुतों को पूजने वाले, वो पीर को पूजने वाले, वो उसको जो है वो उनको अच्छा लगता है, तो उनको अपने अपने उलमा अच्छे लगते हैं। कज़ालिक ज़य्यना लिकुल्लि उम्मतिन अमलहुम, इस तरीके से हमने हर उम्मत, हर जमात के लिए उसके अमल जो है वो खुशनुमा बनाए हुए हैं। सुम्मा इला रब्बिहिम मर्जिहुम, फिर उन्होंने अपने रब के पास आ जाना है, मुड़ जाना है, अपने रब के पास वापस आ जाना है। यानी तुम इतने तंग ना हो जाना कि तुम बद अखलाक बन जाओ, बाकी उन्होंने मेरे पास ही आ जाना है, मैं खुद हिसाब ले लूँगा। फ़युनब्बिहुम बिमा कानू यामलून,
اور پھر میں ان کو بتا دوں گا کہ جو وہ کرتے رہے. وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ، اور یہ بڑی پکی پکی قسمیں کھاتے ہیں اللہ کی. لَإِنْ جَاءَتْهُمْ آیَةٌ، کہ اگر ان کے پاس کوئی نشانی آ جائے. اب یہ وہی نشانی ہے، کوئی معجزہ، وہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے تھے کوئی اس طرح کا معجزہ جیسے عیسیٰ علیہ السلام یا موسیٰ علیہ السلام دکھاتے تھے. میں تفصیل سے بات کر چکا ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو معجزہ رسالت کی دلیل کے طور پر ہے وہ قرآن ہے. تو وہ اس طرح کا معجزہ مانگتے تھے نا. وہ کہتے تھے وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ، وہ بڑے پکی پکی قسمیں کھاتے ہیں اللہ کی. لَإِنْ جَاءَتْهُمْ آیَةٌ، کہ اگر ان کے پاس کوئی معجزہ آ جائے، کوئی نشانی آ جائے، لَيُؤْمِنُنَّ بِهَا، وہ ضرور ایمان لے آئیں گے. قل، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیں، انما الآیات عند اللہ، یہ جو معجزے تم مجھ سے مانگتے ہو یہ اللہ کے اختیار میں، میرے اختیار میں ہے ہی نہیں. وما یشرکم انہا اذا جات لا یؤمنون. تو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یا بعض مسلمانوں کے دل میں بھی تو اس طرح کا خیال آ جاتا ہوگا نا، کوئی ایک آدھ معجزہ اللہ ایسا ہی دکھا دے، مردے کو زندہ کرنے والا دکھا دے، تو شاید یہ کہتے جو ہیں تو یہ سویرے مسلمان ہو جائیں گے. تو فرمایا کہ تم اس طرح مت سوچو. وما یشرکم انہا اذا جات لا یؤمنون، تمہیں کیا معلوم کہ اگر وہ آ بھی جائیں تو یہ ایمان نہیں لائیں گے. کیوں نہیں ایمان لائیں گے؟ اب فرمایا وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ وَأَبْصَارَهُم، ہم الٹ دیں گے ان کے جو ہے وہ دل و دماغ کو، ان کی بصارت کو، کما لم یؤمنوا بہ اول مرہ، جیسے یہ ایمان نہیں لائے تھے پہلی بار. اصل کے اندر ان کے بڑے بڑے جو لوگ تھے نا، وہ اس بات کو جانتے تھے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو کہتے ہیں وہ ہے تو سچ ہے، لیکن آدمی اپنے اس وہ جو پیچھے آیا نا کہ وہ جو خول میں پھنسا ہوا ہوتا ہے نا، تو اب ایک آدمی سود خور ہے تو اس کو آپ صرف یہی کسر ہے کہ آپ جا کر اسے آیت سنا دیں تو بس اس نے چھوڑ دینا. ایک سود خور ہے، ایک جو ہے وہ رشوت خور ہے، ایک آدمی جو ہے وہ کوئی اور کسی، جتنے بڑے بڑے کاروبار ہیں پھر اتنا زیادہ پھنستا ہے. تو وہ صرف آیت کی یا حدیث کی کسر نہیں ہوتی کہ آپ نے سنایا نہیں ہے ورنہ اس نے سیدھا ہو جانا تھا، نہیں، پھر اس نے سننا بھی نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ وَأَبْصَارَهُمْ، پلٹ دیں گے ہم ان کی جو ہے وہ ان کے دل و دماغ کو، ان کی بصارت کو، کما لم یؤمنوا بہ اول مرہ، جیسے یہ ایمان نہیں لائے تھے پہلی بار. یعنی بات جب سمجھ آ گئی تھی تو یہ نہیں مانے تھے. وَنَذَرُهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ، اور ہم چھوڑ دیں گے ان کو ان کی انہی گمراہیوں کے اندر جو ہے وہ سرکشی میں بڑھتے چلے جانے کے لیے ایسے چھوڑ دیں گے، اسی میں جو وہ پڑے رہیں گے. تو یہاں اس آخری آیت میں یہ سبق ہے جی کہ ایک دفعہ بات سمجھ آ جائے تو پھر انسان کو اسی وقت ہی اسے قبول کرنا چاہیے، کیونکہ ہو سکتا ہے دوسرا موقع اللہ نہ دے. تو یہ جب تک انسان کے اوپر حق واضح نہ ہو اس وقت تک اللہ موقع دیتا ہے. جب حق واضح ہو جاتا ہے اور اس کے بعد بھی انسان جو ہے وہ ڈھیٹ بنا رہے تو پھر اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ دوسری دفعہ ہم اس سے توفیق سلب کر لیتے ہیں، اس کی دل و دماغ کو جو ہے وہ پلٹ دیتے ہیں. کما لم یؤمنوا بہ اول مرہ، جیسے کہ وہ ایمان نہیں لائے تھے پہلی بار. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں قرآن کا فہم عطا فرمائے، عمل کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات.